जज़ाक अल्लाह। ओके। ठीक है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। तो जैसे कि आप सबको पता है कि आज हमारी लास्ट क्लास है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टॉपिक भी ये लास्ट चल रहा है, तो हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद हम थोड़ा सा कुछ चीज़ अपनी रिकैप भी कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। नमाज जनाजा के जो अहकामात हैं वो हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ने शुरू कर दिए थे। ठीक है कि जब इंसान मरने के करीब हो तो उसको ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने की तलकीन करनी चाहिए। और इसका बेस्ट तरीका ये होता है कि मैयत के पास खड़े होकर आप खुद बुलंद आवाज से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लग जाएं। ठीक है, बजाय इसके कि आप उसको बार बार बोलें बार बार बोलें। और ज़ाहिर है एक इंसान जब हालत नज़ा में होता है, समटाइम्स वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड होता है और चिढ़ जाता है, तो अल्लाह ना करे उसके मुंह से कोई गलत चीज़ ना निकल जाए। तो बजाय इसको बार बार बोलने के आप खुद उसके सामने जोर जोर से पढ़ने लग जाएं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक से वो भी पढ़ेगा। दूसरी चीज़ जो हम हमें खुद अपने लिए करनी चाहिए कि हमें अपनी ज़िंदगी में भी इन कलमात को ज़्यादा से ज़्यादा अदा करते रहना चाहिए। इतने इतनी ज़्यादा तस्बीहात हैं, इतने ज़्यादा अज़कार हैं कि अगर हम वो करने लग जाएं तो हमें दिन में कुछ और काम करने का मौका ही ना मिले। तो अपने आप को भी हम सबको दुनिया में अपनी ज़िंदगी में इस बात की आदत डालनी चाहिए कि हमारा ज़्यादा वक्त जो है हमारी ज़बान पे अस्कार है। ठीक है, वरना आप दिल में कम से कम अल्लाह ताला को ज़रूर याद करते रहें, क्योंकि इंसान की जो पूरी ज़िंदगी जिस अमल पर होती है ना, तो उसका खात्मा भी फिर उसी पर होता है। ठीक है ना, तो अगर हम सब चाहते हैं कि हमारा खात्मा बिल ईमान हो, तो हमें दुनिया में भी यही कोशिश करनी चाहिए कि हम उसी के अकॉर्डिंगली अपने अमाल को करें। फिर आपको पता है कि जब मैयत को कब्र में रखा जाता है तो उससे तीन बेसिक सवाल होते हैं कि मर रब्बू का, मन नबियू का, माँ दीनू का। अब बज़ाहिर लगता है बाज़ लोगों को जो बहुत ज़्यादा शायद बिलीव नहीं करते इन बातों पे, वो बाज़ दफ़ा नाउज़ुबिल्लाह वो इन चीज़ों का मजाक भी उड़ाते हैं कि इसमें क्या मुश्किल बात है, ये तो बड़े आसान सवाल हैं, ये तो हम बड़े आराम से इसका जवाब दे देंगे, हम सबको उनका जवाब पता है। लेकिन बात यह है कि देखिए, इसके जवाब कोई रटे रटाए जवाब नहीं है। इसका जवाब बेसिकली आपका अमल होगा। जिस इंसान ने वाकई अल्लाह ताला को अपना रब मानते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारी होगी ना, वही वहां पे जाके कह सकेगा कि अल्लाह ताला मेरा रब है। और जिसने सिर्फ जबान से कहा कि हाँ अल्लाह मेरा रब है, लेकिन दुनिया में उसने अपने ख्वाहिशात को, अपनी दूसरी चीज़ों को अपना रब बनाया होगा, तो वहां पे जाके वो ये कलमात, छोटी सी बात है हालांकि सोचा जाए तो, लेकिन वो नहीं कह सकेगा। इसी तरह से माँ नबियू का जब पूछा जाए, मन नबियू का जब पूछा जाएगा, तो उसमें भी यही होगा कि अगर वाकई आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी माना, उनकी सुन्नतों पे अमल किया, उनकी ज़िंदगी में जो उन्होंने किया उस तरीके से आपने उसको फॉलो करने की कोशिश की, तो आप वहां पे जाके कह सकेंगे, वरना नहीं। और इसी तरह से माँ दीनों का भी जवाब है कि अगर आपने वाकई दीन इस्लाम को अपना दीन माना और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी, तो आप वहां पे कह सकेंगे, वरना नहीं। तो इसलिए हम सबको यही कोशिश करनी चाहिए कि अपनी ज़िंदगी में भी हम इन कलमात पर अमल करके दिखाएं। ठीक है, इनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं इंशाअल्लाह। अच्छा, इसके अलावा मैयत के पास सूरह यासीन वगैरह पढ़ने के हवाले से कोई ऐसी खास हमारे पास जो अहादीस मौजूद नहीं है, जो मिलती भी हैं वो ज़ईफ़ हैं। ठीक है, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के बारे में हमारे पास अहादीस मौजूद हैं। फिर ये कि मैयत को किबला रुख भी कर देना चाहिए। ठीक है, यानी कोशिश ये करनी चाहिए। वैसे तो आपको पता है कि अगर इंसान किसी ऐसी कंडीशन में है, यानी होश में है, वो नमाज अदा कर सकता है, तो भी आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि अगर वो बेड पे भी है, तो उसके बेड को हम किबला रुख करके रखें, ताकि वो अपने बेड पे ही लेटे लेटे बैठे बैठे जैसे उसके लिए आसानी वो नमाज अदा कर सके। ये तो थे उनकी जिंदगी में करने वाले काम। अब ये कि उसके फौत होने के बाद आप क्या क्या करेंगे। उसमें आपको पता है कि मैयत की आंखों को बंद कर देना चाहिए। अगर कभी ऐसा है कि मैयत की आंखें खुली रह जाएं या खुल जाएं, तो उनकी आंखों जोहर को की नमाज बंद कर देना चाहिए। सिस्टर बुशरा, आपका माइक ऑन है, काइंडली इसको ऑफ कर देंगे आप। ठीक है, तो मैयत के आंखों को बंद कर देना चाहिए। इसी तरह से जो मुंह होता है, ठीक है, मुंह और जबड़ा उसको भी बांध देना चाहिए। और हाथ और पाँव पे हल्का हल्का सा मसाज कर लेना चाहिए ताकि वो सीधे हो जाएं, क्योंकि आपको पता है ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन रुक जाती है एक जब इंसान डेड हो जाता है, तो उसकी भी बॉडी अकड़ने लग जाती है।
اسی وجہ سے میت کو دفنانے میں بھی جلدی کرنی چاہیے ہوتی ہے. تو ہاتھ اور اس کے پاؤں پہ بھی ہلکا ہلکا سا مساج کرتے رہنا چاہیے تاکہ اس کی یہ چیزیں اکڑے نہیں. اور میت کو کوشش کرنی چاہیے کہ چارپائی کے اوپر لٹایا جائے، زمین کے اوپر ڈائریکٹ نہ لٹایا جائے، کیونکہ وہاں سے آپ کو اس کو پھر ہینڈل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ میت کے پاس اس کی بخشش کی دعائیں بھی بہت زیادہ کرنی چاہیے. اور یہاں پہ ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیں جب انسان جس جگہ پہ مرے، شاید میں نے پچھلی کلاس میں بھی آپ لوگوں سے یہ بات کی ہوگی کہ جس بھی جگہ پہ وہ مرے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس کو وہیں پہ ہی دفنا دینا چاہیے. کیونکہ بہت سے لوگ جو ہے میت کو ٹرانسفر کرواتے ہیں، لائک کسی کا اگر ابراڈ میں انتقال ہو جاتا ہے تو وہ اپنے واپس بیک ہوم لے کے جا رہے ہوتے ہیں، یا کسی کا شہر میں انتقال ہو جاتا ہے تو وہ اپنے گاؤں میں لے کے جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں بھی نہیں کرنی چاہیے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جس جگہ پہ انتقال ہوا ہے وہیں پہ ہی دفنا دیا جائے، اور دفنانے میں جلدی بھی کرنی چاہیے. اور یہ وہ چیزیں جن کی ہمیں وصیت بھی کر کے رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں وصیت صرف اپنے مال اور دولت ہی کرنی چاہیے، لیکن ہمیں ان سب باتوں کی بھی وصیت لکھ کے رکھنی چاہیے. کیونکہ اگر ہم نے نہیں وصیت کی اور اگر ہمیں بعد میں اپنے گھر والوں کی طرف سے ایسا کوئی ڈر ہے تو ہمیں خاص طور پہ وصیت کرنی چاہیے. اگر نہیں کی تو اس میں پھر ہم پہ بھی اس کا وبال آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اپنی وصیت جو بھی آپ لکھیں اس میں یہ بھی لکھیں کہ میں جہاں پہ فوت ہوں مجھے وہیں پہ دفنا دیا جائے. مجھے اور آپ کو پتہ ہے جب میت کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کیا جاتا ہے تو اس کی بہت بے حرمتی بھی ہوتی ہے، کیونکہ اس کو بہت سے کیمیکلز وغیرہ لگا لگو کے اور پھر لے کے جائے جاتے ہیں پلینس میں. تو بھی کوشش یہی کرنی چاہیے. اور بعض جگہوں پہ یہ بھی آتا ہے کہ زمین بھی گواہی دیتی ہے نا، کہ جتنا جتنا آپ نے ٹریول کیا ہوتا ہے، یعنی آپ جس جگہ پہ موت ہوئے، جس جگہ پہ آپ پیدا ہوئے اور پھر جس جگہ پہ آپ کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو وہ پوری کی پوری زمین بھی آپ کے اس میں گواہی دے گی. لیکن مجھے اس کی اوتھینٹیکیشن کا نہیں پتا. تو یہ ہے، اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جس جگہ پہ فوت ہوں اور جلد سے جلد دفنانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور میت کے پاس اس کی بخشش کی دعائیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اس میں کوشش ہم لوگوں کو بھی یہ کرنی چاہیے کہ آپ کے پاس میت کی بخشش کی دعائیں موجود ہوں گی تو جب کبھی آپ کہیں پہ جانے لگیں تو اس کے پرنٹ آؤٹس نکال کے لے جائیں. 15 20 25 جتنی بھی آپ کے لیے ممکن ہو اتنے پرنٹ آؤٹس نکال کے لے جائیں، کیونکہ یوزولی یہ جو دعا ہے یہ سب کے پاس ویسے نہیں ہوتی نا، یا بکس میں ہوتی ہے تو ایک ایک دو دو بکس ہوتی ہیں. اس موقع پہ ظاہر ہے جو گھر والے غم میں ہوتے ہیں ان کو یاد بھی نہیں آ رہا ہوتا. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ یہ میت کی بخشش کی دعاؤں کا ایک PDF بنا کے رکھیں اپنے پاس. کبھی بھی کوئی ایسا موقع ہو تو آپ اس کے پرنٹ آؤٹس نکال کے لے جائیں اور وہاں پہ لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کر دیں اور ان کو وہ پڑھنے کے لیے بتا دیجیے. اور خود بھی ہمیں اس کی بخشش کی دعائیں کرنی چاہیے بہت زیادہ، کیونکہ میت کی تعریف کرنی چاہیے ہم لوگوں کو. ہم کسی کے بارے میں جنتی یا جہنمی نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. آپ لوگ الحمدللہ عقیدہ بھی پڑھ رہے ہیں تو آپ نے اس سے پڑھا ہوگا کہ کوئی انسان کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو اس کے بارے میں بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ اس نے کس نیت سے کیا کام کیا. نہ ہی کسی بہت برے انسان کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جہنمی ہے. ٹھیک ہے. اس کا اختیار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بارے میں آپ کے پاس پورا ایک واقعہ بھی موجود ہے، جو کہ ایک شخص تھے جو کہ جنگ میں تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ جہنمی ہے. اور لوگ ان کو دیکھ رہے تھے تو وہ بہت زبردست طریقے سے جو ہے وہ جنگ میں پارٹیسپیٹ کیا تھا، لوگوں کو بہت دشمنوں کو مار رہے تھے. تو لوگوں کو حیرت ہو رہی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیوں کہا کہ یہ جہنمی ہے. لیکن بعد میں ایک صحابی جو ہے ان کو پورا انہوں نے کہا کہ میں ان کو دیکھتا رہا، فالو کرتا رہا تاکہ میں دیکھوں کہ کیا ایسی بات ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ وہ شخص جو تھا اس کو جب جنگ میں وہ زخمی ہو گیا تو اس کو اپنی زخم اور اس سے جو تکلیف ہو رہی تھی وہ برداشت نہیں ہو رہی تھی، اور اس نے اپنا ہی تیر نکال کے خود سے سوسائڈ کر لی. ٹھیک ہے. یعنی خودکشی اس نے خود سے کر لی اور اپنے آپ کو ختم کر لیا. تو ان کو سمجھ میں آیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا تھا کہ وہ جہنمی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ خودکشی کرنے والے شخص جو ہیں وہ بھی جہنم میں ہی جائیں گے. اور جس طریقے سے وہ دنیا میں اس طرح سے کام کر کے جائیں گے تو وہاں پہ جہنم میں بھی وہ اپنے آپ کو اسی طرح سے بار بار مارتے رہیں گے. ٹھیک ہے. یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ اب بہت کامن ہوتی جا رہی ہیں. یعنی سوسائڈ اب آپ دیکھیں کتنا ہی آپ نیوز میں آ رہا ہوتا ہے کہ پیسے کی تنگی کی وجہ سے باپ نے اپنے بچوں کو مار کے خود بھی خودکشی کر لی، کم ماں نے کر لی. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہمیں اس کی اویئرنیس اپنے بچوں کو، اپنے سراؤنڈنگس میں اپنے لوگوں کو ضرور دینی چاہیے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے. آپ دنیا کے غموں سے تو شاید نجات پا لیتے ہیں سوسائڈ کرنے سے، لیکن آپ وہاں کا سوچیں جو آپ کی دائمی زندگی کے وہاں پہ کتنا بڑا غم بن جاتا ہے پھر. ٹھیک ہے. تو میت کی ہم کسی کے لیے جنتی جہنمی ہونے کا نہیں کہہ سکتے، لیکن میت کی تعریف کرنی چاہیے، میت کے نیک اعمال کو یاد کرنا چاہیے، اس کی برائیوں کو یاد نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. کیونکہ جتنے زیادہ گواہیاں اس کے حق میں ہوں گی اس کی بخشش کا وہ ذریعہ بنے گی.
پھر میت کو جو ہے وہ کپڑے کے ساتھ ڈھانپ بھی دینا چاہیے. ٹھیک ہے. میت آپ دیکھیں نا، ہمارا دین اسلام اتنا خوبصورت دین ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد بھی اس کی حرمت کا، اس کے پردے کا خیال رکھا گیا ہے. آپ کو پتہ ہے جب غسل بھی آپ دے رہے ہوتے ہیں تو غسل بھی آپ کو چادر کے اندر سے دینا ہوتا ہے. پھر جو اس کے پرائیویٹ باڈی پارٹس ہیں اس پہ آپ کا ڈائریکٹ ہاتھ نہیں لگنا چاہیے، بلکہ گلوز پہن کے آپ کو وہاں سے جو ہے کلین کرنا چاہیے. تو کتنا اللہ تعالیٰ نے جو ہے خیال رکھے ہمارے پردے کا، نہ کہ ہم دنیا میں ہی بے پردہ ہو جائیں. تو یہ چیزیں ہمیں واقعی اس بات کی سمجھ عقل دیتی ہے کہ ہمیں کتنا دنیا میں بھی، اپنی زندگی میں بھی ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. پھر وہی کہ میت کی جو ہے تدفین وغیرہ میں جلدی کرنی چاہیے. اور میت کی مرنے کے بعد اس کا قرضہ ادا کرنے میں بھی جلدی کرنی چاہیے. دیکھیں زندگی میں بھی ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی سے قرضہ نہیں لیں. ٹھیک ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص کی نماز جنازہ نہیں پڑھایا کرتے تھے جو کہ مقروض ہوتا تھا. لیکن ظاہر انسان ہے، کبھی کوئی کسی حالات کی وجہ سے اگر ہمیں کبھی کسی سے قرضہ لینا بھی پڑ جائے، اور اللہ نہ کرے اسی حالت میں اگر ہماری موت آ جائے، تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے جو بھی اس کے جو لواحقین ہوتے ہیں، جو پیچھے رہ جانے والے ہوتے ہیں، ان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جلد سے جلد ایون نماز جنازہ سے پہلے ہی اس کا قرضہ ادا کرنے کی کوشش کریں. اور اگر اس وقت نہیں کر سکے تو اس کے بعد بھی جلد سے جلد کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ جب تک اس میت کا قرضہ ادا نہیں کیا جاتا وہ ایک طرح سے مہلک رہتی ہے. یعنی اس کی ایک طرح سے گردن جو ہے نا سمجھے پکڑی گئی ہوتی ہے، وہ جکڑی ہوتی ہے قرضوں کے اندر. ٹھیک ہے. تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جلد سے جلد اس کا قرضہ ادا کر دیا جائے. اسی لیے اگر آپ نے کبھی کسی سے قرضہ لیا ہے تو اس کو آپ دوسروں کو ضرور بتا کے رکھیں. صحیح. یعنی اپنے گھر والوں کو کم از کم، یا اپنی جو وصیت ہے اس میں آپ لکھ کے رکھ سکتے ہیں کہ میں نے فلاں شخص سے 1 لاکھ یا 50,000 میں نے قرضہ لیا ہے، اگر مجھے اس دوران کچھ ہو جاتا ہے تو میں میرا قرضہ ادا کر دیا جائے. آپ اپنی وصیت کو چینج بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ آ رہا ہو کہ ظاہر ہے وہ قرضہ آپ ادا کر دیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جب ادا کر دیں گے تو آپ اس وصیت کو چینج بھی کر سکتے ہیں. پھر ڈیٹ کے لحاظ سے آپ اپنی وصیت لکھ سکتے ہیں. اسی طرح سے جب میت آپ کے سامنے ہو اور کپڑے میں لپٹی ہوتی ہے تو اس کا کپڑا ہٹا کے چہرے پہ بوسہ دینا بھی جائز ہے. ٹھیک ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیا تھا. اچھا، جو میت پہ رونا ہے نا، دیکھیں ایک نارمل طریقے سے رونا، حدود کے اندر رہ کے رونا، وہ جائز ہے. ٹھیک ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بیٹے کا انتقال ہوا تھا تو آپ بھی رو رہے تھے، اور صحابہ کرام نے آپ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ یہ تو اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے جو ہے کہ رحم ہے جو انسان کے دل میں رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو مفہوم بتا رہی ہوں. تو ایک نیچرل طریقے سے رونے کی اجازت ہے. جو منع ہے وہ ہے نوحہ کرنا، کہ آپ گریبان چیڑیں پھاڑیں، شور مچائیں، بال نوچیں، وہ چیز منع ہے. اور ہمیں اپنی وصیت میں اس چیز سے بھی لوگوں کو منع کر کے لکھ کے جانا چاہیے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میت میں نوحہ کرنے کی وجہ سے میت کو عذاب ہوتا ہے. تو کون سے میت کو عذاب ہوتا ہے؟ جس نے اپنی زندگی میں ان چیزوں سے منع نہیں کیا ہوتا. لیکن جو انسان اپنی زندگی میں اپنی وصیت میں اپنے بچوں کو، اپنے لواحقین کو یہ بات منع کر کے جاتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری میت میں نوحہ نہیں کرنا، اور اسٹل اگر اس کے پیچھے والے لوگ اس میں نوحہ کریں تو پھر میت کو عذاب نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے منع نہیں کیا ہے تو صرف اس کنڈیشن میں پھر اس عذاب کا وہ ذریعہ بن جاتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ فوت ہونے کی خبر بھی دینی چاہیے. ٹھیک ہے. یہ جو ہے، یہ یعنی ظاہر ہے اگر گھر والے ایک ٹینشن میں وہ نہیں دے پا رہے تو ان کے آس پاس کے لوگوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ خبر پہنچائیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اس کے جنازے میں شریک ہو سکیں. اور فوت ہونے پہ بھی ہمیں کوئی بہت اوور ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ نو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے. اس کے علاوہ جو بھی میت کی بخشش کی دعائیں ہیں وہ پڑھنی چاہیے. کیونکہ دیکھیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہے. ٹھیک ہے. اور ایک مومن وہ ہوتا ہے جو آزمائش پہ صبر کرتا ہے اور پہلی چوٹ پہ صبر کرتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو جو کہ نان مسلمز بھی ہیں، ٹھیک ہے، یا جو کافر ہیں ادھر ادھر کے جو بھی لوگ ہیں، ایک طرح سے اگر آپ دیکھیں ان کے اوپر بھی جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ شروع میں بہت شور مچاتے ہیں یہ وہ، لیکن 1 دن 2 دن 4 دن 5 دن کے بعد وہ بھی چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک مومن ہے اگر وہ بھی یہی کام کرے کہ شروع میں تو بہت شور مچائے واویلا کرے اور بعد میں چپ ہو کے بیٹھ جائے، تو ان دونوں میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو یہ صبر نہیں ہے. ٹھیک ہے. صبر یہ ہے کہ آپ پہلے ہی چوٹ پہ صبر کریں.
کہ آپ کو تکلیف آئی اور آپ نے فوراً کیا سوچا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم بے شک ہم اللہ کے لیے اور بے شک ہم اسی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں۔ اللہ کی چیز تھی، اللہ نے واپس لے لی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتنا صبر عطا فرمائے کہ ہم ہر چیز کے ہر آزمائش پہ یہی سوچیں، تو وہی ایسا صبر ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو پتا ہوگا، پورا واقعہ موجود ہے کہ ایک عورت ایک قبر پہ بیٹھ کے رو رہی تھی بہت، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے، انہوں نے اس کو تاکید کی تھی کہ صبر کرو، تو وہ تھوڑا انوائڈ ہو گئی، اس نے کہا کہ آپ کو کیا پتا مجھے کیا پہنچا ہے، کیونکہ وہ پہچان ہی نہیں تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور اس نے سچ سے بول دیا۔ جب آپ چلے گئے تو لوگوں نے بتایا کہ یہ تو اللہ کے رسول تھے، پھر اس کو افسوس ہوا، پھر اس نے آ کے آپ سے معافی مانگی اور آپ سے بات کی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا سمجھایا کہ صبر تو وہی ہے جو صدمے کے آغاز میں کیا جائے، ٹھیک ہے؟ تو آزمائش وہی ہے، اسی آزمائش پہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ پورا اترنے کی توفیق دے انشاءاللہ۔ اور یہاں پہ ایک دعا بھی ہے، یہ دعا بھی بہت پیاری ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ سب لوگ اس دعا کو ضرور یاد کریں۔ یہ جو دعا ہے نا، انا انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجعلنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منہا، ٹھیک ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ بے شک ہم اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ، اے اللہ، اجرنی یعنی آپ مجھے اجر عطا کریں، فی مصیبتی میری مصیبت کے بدلے۔ آپ دیکھیں کہ مومن کو اس دنیا میں جو بھی تکلیف آتی ہے، جو بھی مصیبت آتی ہے، جو بھی آزمائش آتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کو اجر عطا فرماتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی یہی ہے کہ آپ یہی دعا اللہ تعالیٰ سے کریں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی مجھے پہنچے آپ اس پہ مجھے اجر عطا فرمائیے اور مجھے اس سے بہتر عطا کیجیے، ٹھیک ہے؟ جو چیز آپ کی چلی گئی، آپ کا شوہر، آپ کا بیٹا، آپ کے بچوں میں سے کوئی، آپ کے ماں باپ میں سے کوئی، آپ کے سبلنگ میں سے کوئی، تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر آپ کو عطا کرے۔ اور آپ کو یہ اس میں بڑا پیارا واقعہ ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ہے، ان کے شوہر ابو سلمہ بہت نیک انسان تھے، بہت پیارے صحابی تھے، بہت اچھے صحابی تھے اور بہت کیئرنگ شوہر تھے۔ جب ان کا انتقال ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ دعا پڑھنے کے لیے کہا، اور وہ کہتی ہے کہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ مجھے یہ ابو سلمہ سے بہتر کون ملے گا نا، کہ مطلب ان کو تھا کہ ظاہر ہے میرے شوہر تو بہت اچھے تھے ہر لحاظ سے، تو مجھے ان سے بہتر کون مل سکتا ہے اب؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ بعد میں وہ جو ہے ازواج مطہرات میں اللہ تعالیٰ نے ان کو شامل کیا۔ تو دیکھیں، ہم یو نیور نو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اور کیا بہتر لکھا ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ اس کے بعد آپ دیکھیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ بہت ذہین فتین خاتون تھی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی۔ عمرے کے موقع پہ بھی جب آپ جا رہے تھے اور آپ کو مشرکین نے عمرہ کرنے سے روک دیا تھا، اس وقت بھی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت ایک مشکل میں آ گئے تھے کہ میں کیا کروں، لوگ بھی ہر ایک وہ گئے تھے کہ نہیں ہم احرام نہیں اتاریں گے، تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی جنہوں نے آپ کو مشورہ دیا تھا کہ آپ اپنا احرام خود کھول دیں اور اپنا جو ہے دم وغیرہ دے دیں، تو آپ کو دیکھ کے پھر سارے صحابہ کرام نے بھی کر لیا۔ تو بہت یہ سمجھدار خاتون تھی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے دیکھی ان کو کتنا اچھا ریپلیسمنٹ عطا کیا تھا۔ باقی ایسے کام جو کہ ہمیں میت کے پاس نہیں کرنے چاہیے، جو کہ منع ہے، جو کہ حرام ہے، وہ کیا ہے؟ نوحہ کرنا، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے کبھی بھی اپنے خاندانوں اور قبیلوں پہ، اپنے نسب پہ فخر بھی نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ مر گیا میرا یہ دادا میرا، یہ تو اس خاندان سے تھا، یہ تھا وہ تھا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یا کسی پہ تان اور تشنیع بھی نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کہ میت کے بارے میں آپ برے کلمات ادا کریں گے، وہ تو تھا ہی چھوٹے خاندان سے اور اس طرح کی باتیں، یہ سب ان باتوں سے بہت پرہیز کرنا چاہیے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بالکل چپ کر کے بیٹھ کے صرف آپ دعائیں کریں بس میت کی بخشش کے لیے۔ اور اسی طرح سے آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے نا بہت ساری چیزیں بھی ریلیٹ کر دیتے ہیں، کہ جیسے کہ اس کو ریلیٹ کر دیتے ہیں کہ کوئی ستارہ ٹوٹ کے گرا تو اس کی وجہ سے یہ ہو گیا، یہ بارش ہوئی تو ایسا ہو گیا، تو یہ سب چیزیں بھی بدعت ہیں، یہ بالکل غلط آپ کے کانسیپٹس ہو جاتے ہیں، تو ایسا بھی کچھ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے وہی کہ گریبان چاک کر لینا، چہرے پہ مال لینا، اپنے بالوں کو نوچ لینا، یہ سب چیزیں جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہیں۔ اب ہے میت کو غسل دینا، تو میت کو غسل دینا جو ہے فرض کفایہ ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کچھ لوگ مل کے اگر میت کو غسل دے دے تو وہ ہر ایک کی طرف سے فرض ادا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جو نماز جنازہ ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے نا کہ فرض کفایہ ہے، تو اگر نماز جنازہ بھی علاقے کے کچھ لوگ ادا کر لیں تو باقی لوگوں سے وہ فرض ساقط ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس میں آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت سے ملتا ہے اس میں یہ کہ آپ نے بیری کے پتوں سے، یعنی پانی کے اندر بیری کے پتوں کو بوائل کر کے اور ہلکے نیم گرم پانی سے غسل دینے کو
पसंद फरमाया है, आपने अपनी बेटी के लिए भी यही कहा था। और इसमें ये कि आप 3 दफ़ा, 5 दफ़ा, 7 दफ़ा भी गुस्ल दे सकते हैं, यानी जो आपने पानी रखा है उससे आप 1 दफ़ा बहाएं, फिर 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, इस तरीके से आप मैद के ऊपर पानी बहाएं, तो भी वो सुन्नत तरीका है। फिर ये कि जो शहीद हो जाते हैं, ठीक है, तो शहीद के लिए है कि उनको ना गुस्ल दिया गया और ना ही उनका नमाज जनाजा पढ़ा गया। तो आपको याद होगा कि जब ग़ज़वा उहद हुआ था तो उसमें जो वो 70 सहाबा शहीद हो गए थे। और ज़ाहिर है उस वक्त आपको पता है मुसलमानों के हालात फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा तंग थे। तो आपने जो उनको एक एक एहराम में भी आपने, यानी अगर ऐसा कभी बहुत मजबूरी आ जाए, कुछ हो जाए, तो आप एक ही एहराम में दो दो लोगों को, वो एहराम कहने सॉरी, कफन में आप दो दो लोगों को भी जो है दफना सकते हैं। ठीक है, कोशिश तो ये करनी चाहिए कि हर एक अलग अलग कफन हो, लेकिन अगर ऐसी कोई हो तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। एक एक कब्र में, एक एक कब्र में आप दो दो मुर्दों को भी डाल सकते हैं, सॉरी कफन में नहीं, एक एक कब्र में आप दो दो लोगों को भी डाल सकते हैं। उसमें आपको ये देखना होता है कि जिसको ज्यादा कुरान याद होता है उसको ज्यादा आगे रखा जाता है। ठीक है, तो अगर जो शहीद हो गए हैं उनके लिए, अगर जंग ऐसा से अल्लाह की राह में वो शहीद हुए हैं, तो उनको उन्हीं के ही जो है वो उसी हालत में ही उनको दफना दिया जाएगा। उनको ना गुस्ल देने की ज़रूरत है और ना ही उनका नमाज जनाजा पढ़ने की ज़रूरत है। अच्छा, इसके बाद ये है कि एक जो प्री मेच्योर्ड बेबीज होते हैं जिनकी डेथ हो जाती है, तो उनके बारे में हमें क्या मिलता है। एक वो बच्चा है जो मतलब 4 माह से पहले पहले, ठीक है, 4 माह से पहले पहले अगर किसी का हमल ज़ाया हो जाता है, तो ऐसे बच्चे को गुस्ल नहीं दिया जाएगा, क्योंकि उसमें रूह नहीं फूकी जाती। जैसे कि आपको पता है कि रूह जो है वो 4 महीने के बाद फूकी जा रही होती है, और उस वक्त बच्चे का कोई ऐसा सच कोई स्ट्रक्चर भी नहीं बना होता ना। तो बस ये कि अगर कुछ डॉक्टर्स ने अगर आपको कुछ हैंड ओवर किया है, कोई भी लोथड़ा छोटा सा कुछ भी खून का, तो बस उसको एज इट इज़ लेके आप कहीं पे भी दफन कर दें। ठीक है, उसका कोई गुस्ल वुस्ल देने की कोई बात नहीं होती है। लेकिन अगर कोई बच्चा 4 माह के बाद फौत होता है, ठीक है, उस वक्त क्योंकि उसमें रूह फूकी जा चुकी होती है, तो उस बच्चे को गुस्ल भी देना चाहिए और उसकी नमाज जनाजा भी पढ़नी चाहिए। ठीक है, इसी तरह से अगर कोई बच्चा 8 मंथ में, 7 मंथ में इस तरह से पैदा हो जाता है जो कि डेड पैदा होता है, तो उसको भी गुस्ल भी देना चाहिए और उसकी नमाज जनाजा भी पढ़नी चाहिए। अब गुस्ल कौन देगा, तो गुस्ल में भी सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि आपके बिल्कुल करीबी रिश्तेदार गुस्ल दें। ठीक है, इसमें कोशिश यही करनी चाहिए कि हम अपने बच्चों को भी गुस्ल देना, नमाज जनाजा पढ़ना सिखाएं। अपनी बच्चियों को हम गुस्ल देना सिखाएं, अपने बच्चों को भी गुस्ल देना, नमाज जनाजे सब कुछ पढ़ना सिखाएं, ताकि अल्लाह ने, कि जब हम पर ये वक्त आए तो हमारे अपने बच्चे बिल्कुल ये काम कर सकें। ठीक है, तो और अगर नहीं कोई ऐसा करीबी, तो दूर के लोग भी दे सकते हैं। आपको पता है बाकायदा इंतजाम भी होता है बहुत सारे सेंटर्स में। ठीक है, लेकिन पसंदीदा यही है कि आप अपने करीबी लोग दें। इसी तरह से आदमी अपनी बीवी को और बीवी अपने शौहर को भी गुस्ल दे सकती है। कुछ ऐसे पहले ये फितना भी बहुत उठा था कि मरने के बाद शौहर और बीवी का रिश्ता खत्म हो जाता है, वो एक दूसरे के लिए नामहरम हो जाते हैं, तो वो एक दूसरे को देख भी नहीं सकते। ठीक है, लेकिन ऐसा कुछ भी बात नहीं है, बल्कि एक आदमी अपनी बीवी को भी गुस्ल दे सकता है और बीवी अपने शौहर को भी गुस्ल दे सकती है। और इसके बारे में जो है आपके पास बाकायदा दलाइल मौजूद हैं कि हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि उनके शौहर थे, उन्होंने खुद गुस्ल दिया था। इसी तरह से आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से भी ये मिलता है कि हज़रत आयशा ने फरमाया कि हमें बाद में इस बात का एहसास हुआ, अगर हमें पहले पता चल जाता तो हम अज़वाज मुतहहारात खुद मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल देती। ये एक थोड़ा सा लंबी हदीस है जिसका मैंने आपको सिर्फ शॉर्ट मफहूम बयान कर दिया, कि एक दफ़ा उनके सर में दर्द हुआ तो इस तरह की बात हुई थी। तो यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ख्वाहिश थी कि उनकी बीवियां उनको गुस्ल दें। ठीक है, ऐसा हुआ नहीं था, लेकिन ठीक है, उनको उस टाइम नहीं समझ आई थी और फिर सहाबा कराम ने उनको गुस्ल दिया था। लेकिन ऐसा किया जा सकता है, इसमें कोई मुज़ाहिका नहीं है। और हमें हज़रत फातिमा का भी मिलता है केस। इसी तरह से हमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का भी केस मिलता है कि उनकी भी बीवी ने जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक को गुस्ल दिया था, हज़रत अस्मा बिनते उमैस ने। इसी तरह से मुसलमान का काफिर को गुस्ल देना।
اب یہ کہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ کنورٹ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہیں پیسا ہوا کہ کوئی بچہ کنورٹ ہو گیا، وہ مسلمان ہو گیا، اس کا باپ جو ہے وہ کافر رہ گیا، یا وائس ورسا کچھ بھی ہو گیا کہ تو کیا وہ دوسرے کو غسل دے گا؟ تو یہ بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ جو کافر لوگ ہیں ان کے یہاں غسل کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے خاص مسلمانوں پہ اپنی رحمت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک میت کو بھی بالکل پاک صاف اور ایک اچھے طریقے سے اپنے پاس بلایا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو کافر کو غسل دینے کی کوئی حجت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کو کوئی وہ نہیں ہے۔ اچھا، وہ آدمی جسے لا علمی یا کسی بھی وجہ سے غسل دیے بغیر دفن کر دیا گیا، ٹھیک ہے، اب اس میں بھی دو صورتیں ہیں، ایک تو یہ کہ ابھی دفن کر رہے تھے، مٹی نہیں ڈالی لیکن ابھی صرف لے کے گئے وہاں پہ اور پتہ چلا کہ غسل نہیں دیا گیا اس کو، ٹھیک ہے، کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے، لا علمی ہو گئی، یا کوئی سمجھا کہ شاید یہ کافر ہے اور اس لیے غسل نہیں دیا، پھر بعد میں پتہ چلا کہ نہیں یہ مسلمان تھا، تو اگر تو اس کو دفن نہیں کیا گیا ہے تو اس کو اسی ٹائم آپ جو ہے وہ غسل دیں گے، اور غسل کرنے کے بعد جو ہے اس کو آپ دفنائیں گے۔ لیکن اگر مٹی ڈال دی گئی اور دفن کر دیا گیا اور بعد میں آپ کو پتہ چلا کہ وہ جو ہے مسلمان تھا، اس کو غسل دینا چاہیے تھا، تو اس کے بارے میں آپ کے پاس دو اقوال ہیں۔ ایک جو قول ہے اس کے مطابق، راجہ قول کے مطابق یہ ہے کہ قبر کو کھودا جائے گا اور میت کو باہر نکالا جائے گا اور غسل دیا جائے گا، بشرطے کہ غسل دینا آسان ہو، یعنی اگر آپ کو فوراً ہی پتہ چل جاتا ہے جب تک کہ میت گلی سڑی نہیں ہے، نارمل طریقے سے ہے، تو آپ اس کو نکال کے اس کو غسل دے کے اور دوبارہ سے دفن کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کہ اگر ظاہر ہے دن گزر چکے ہیں، میت خراب ہو چکی ہے، تو پھر اس کو غسل نہیں دیا جائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے غسل دینا بھی فرض کفایہ ہے، اگر اس کو کسی نے بھی غسل نہیں دیا تو پھر سب لوگ گنہگار ہوں گے، تو اس لیے بہتر یہی اٹیمپٹ کرنا چاہیے کہ اس کو نکال کے غسل دے دیں اگر موجود ہے تو۔ اب ایک اور مسئلہ ہے کہ اگر ایک آدمی ایسی جگہ پہ فوت ہوا جہاں پہ صرف غیر محرم عورتیں ہوں، ٹھیک ہے، تو کیا وہ اس مرد کو غسل دیں گی، یا اس کے وائس ورثہ ہو جائے کہ کوئی عورت ایسی جگہ پہ فوت ہوئی جہاں پہ صرف مرد ہوں، تو کیا وہ مرد عورت کو غسل دے سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، یعنی کہ دیکھیں، ایک جنگی حالات ہو گئے، کوئی ایسی سچویشن ہو گئی یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، کہیں آپ کہیں گئے ہوئے تھے، کہیں ٹور پہ گئے ہوئے تھے، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ بہت ورسٹ کنڈیشنز میں ایسے سینیریوز آ سکتے ہوتے ہیں کہ ایسا کبھی ہو جائے، تو کیا ایسا کیا جائے گا؟ اس میں یہ ہے کہ اگر تو جو لڑکی ہے یا لڑکا ہے، اگر تو وہ بالکل نابالغ ہے، چھوٹا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو غسل دیا جا سکتا ہے دونوں کیسز میں، ٹھیک ہے، بچہ یا بچی چھوٹے ہیں تو ان کو غسل دے دیا جائے گا، لیکن اگر وہ اڈلٹ ہو گئے ہیں تو پھر ان کو غسل نہیں دیا جائے گا، بلکہ ان کو تیمم صرف کروا دیا جائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے تیمم بھی جو ہے غسل کا ایک طرح سے آپ کو ریپلیسمنٹ ملتا ہے، تو ظاہر ہے اس میں ایک نامحرم سے غسل دلوانے سے بہتر جو آپشن دیا گیا ہے وہ ہے کہ آپ تیمم کروا لیں گے۔ باقی یہ کہ یہ ہم سب کو بھی سیکھنا چاہیے غسل دینے کا طریقہ، کہ کس طریقے سے غسل دینا چاہیے، کیا طریقہ ہے، کس طریقے سے ان کی حرمت کو بھی خیال رکھتے ہوئے ہمیں سب کچھ کرنا چاہیے، ان کے پردے کا بھی خیال رکھ کے کرنا چاہیے، اور اسپیشلی میت کے عیبوں پہ بھی پردہ ڈالنا چاہیے، ٹھیک ہے، بہت سے لوگ جو ہے وہ غسل دینے والے ہوتے ہیں لیکن بعد میں آ کے بہت سی میت کے بارے میں باتیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ وہ فلاں ایسی تھی، اس کی میت بہت ہی ہو گئی تھی، یہ ہو گیا تھا اس کو، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہر قسم کے ایپوں پہ پردہ ڈالیں، آج ہم کسی کے ایپ پہ پردہ ڈالیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے ایپوں پہ بھی پردہ ڈالیں گے، تو اس لیے یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی کوئی بھی بات کسی کے سامنے ذکر نہیں کی جائے۔ اب غسل کا طریقہ بھی ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں، ویسے تو انشاءاللہ میں آپ سب کو یہ ریکمینڈ کروں گی کہ اگر آپ لوگ کے لیے پاسبل ہے تو کوئی نہ کوئی ویڈیو ایسی آپ دیکھیں کہ جس میں آپ پورا کا پورا غسل کا طریقہ انشاءاللہ آپ وہاں سے دیکھیں، تو وہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن ویسے تو طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ظاہر ہے میت کے جو بھی ہیں کپڑے وغیرہ وہ سب اتار کے اتار دیتے ہیں، لیکن اس کو اچھے طریقے سے کور کر دیتے ہیں ایک چادر کے ذریعے سے، کیونکہ اس کا کوئی بھی باڈی پارٹ آپ کو نظر نہیں آئے، ٹھیک ہے، اس کا پورا سطر آپ کور کر دینا چاہیے۔ اچھا، اس میں پھر سب سے پہلے آپ جو کرتے ہیں وہ استنجا کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں یہ کہ آپ تھوڑا سا میت کو اس کے ہیڈ کی طرف سے آپ تھوڑا سا اس کو اوپر کر لیتے ہیں، اور ہلکے ہلکے طریقے سے سب سے پہلے اس کے آپ جو پیٹ ہوتا ہے اس کو ہلکے ہلکے طریقے سے اوپر سے نیچے کی طرف پریس کر کے لاتے ہیں،
کہ اگر پیٹ میں کوئی بھی غلاظت کوئی بھی کچھ رہ گیا ہے تو وہ نکل جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہر ہے مریض بھی آخری کنڈیشن میں کچھ نہیں پتا ہوتا کیسے ہیں کیا ہے، تو کوشش کر کے ان کے ہلکے ہلکے سے پریس کرتے ہوئے ساری کی ساری غلاظت جو ہے وہ نکال دینی چاہیے۔ پھر اس کے بعد جب اچھے طریقے سے آپ کو یہ ہو جائے کہ اب غلاظت نکل گئی ہے تو اب آپ استنجا کریں گے۔ استنجا کرنے کے لیے آپ گلوز کا استعمال کریں گے، ٹھیک ہے، اپنے ہاتھوں پہ آپ گلوز یوز کرتے ہوئے آپ استنجا کریں گے۔ اس کے بعد جیسے کہ ہم نے اوپر بھی بات کی تھی کہ نیم گرم پانی سے غسل دیا جائے گا اور اس میں بیری کے پتوں کو شامل کر کے پانی کو بوائل کر لیا جائے گا۔ اگر آپ کو نہیں ملتے بیری کے پتے، کچھ بھی مشکل ہوتی ہے، تو آپ شیمپو وغیرہ بھی یوز کر سکتے ہیں، ظاہر اب تو ان سب چیزوں کی بھی جو ہے وہ سہولت موجود ہے۔ اچھا، اس کے بعد جب آپ استنجا کر لیں گے، ٹھیک ہے، سب سے پہلے آپ نے میت کو کور کر دیا، اس کے بعد اس کا ہیڈ آپ نے تھوڑا سا اوپر کر کے اس کے پیٹ سے ساری گندگی باہر نکالی، اس کے بعد آپ نے اس کو استنجا کروایا۔ اب آپ استنجا کروانے کے بعد اس کو وضو کروائیں گے، ٹھیک ہے، اور وضو جس طریقے سے آپ کرواتے ہیں اسی طریقے سے جو ہے وہ وضو کروایا جائے گا، لیکن ظاہر ہے کلی تو آپ نہیں کروا سکیں گے، لیکن تھوڑا سا روئی گیلی کر کے اور اس سے جو ہے وہ ان کے اچھے طریقے سے ان کو منہ میں پھیر دی جائے گی، اندر اچھے طریقے سے ان کے اندر سے منہ کو کلین کر دیا جائے گا، اسی طرح سے روئی کے ذریعے سے ہی آپ ان کی نوز کی بھی کلیننگ کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد جیسے کہ ہم نارمل وضو کرتے ہیں کہ ہاتھ دھوئے، کلیاں کی، نوز صاف کی اپنی، اس کے بعد آپ چہرے کو دھوئیں گے، ٹھیک ہے، چہرے کو آپ اچھے طریقے سے جیسے فور ہیڈ سے لے کے نیچے چن تک اچھے طریقے سے چہرہ دھویا جائے گا۔ اور اگر وہ مرد ہیں اور ان کی داڑھی بھی ہے تو ان کی داڑھی میں بھی جیسے کہ نارمل وضو میں کیا جاتا ہے ویسے اس میں بھی خلال کیا جائے گا۔ اچھا، اگر عورت ہے اس کے بال بڑے ہیں تو اس کے بالوں میں چوٹی بندھی ہے تو اس کی چوٹیوں کو بھی کھول کے اور پھر ان کو اچھے طریقے سے شیمپو سے دھویا جائے گا۔ اور پہلے جو ہے رائٹ سائڈ سے آپ یہ آپ نے وضو تو آپ نے کروا دیا ایسا سے کمپلیٹ کر کے، ٹھیک ہے، چہرہ دھویا، اس کے بعد آپ نے ہاتھ دھویا اور پھر ایسا سے وضو ہو گیا کمپلیٹ۔ اس کے بعد آپ اس کو دائیں طرف سے واش کریں گے، ٹھیک ہے، دائیں طرف سے آپ غسل اسٹارٹ کریں گے کہ دائیں طرف سے اس کو اچھی طریقے سے جو ہے وہ صابن وغیرہ لگا کے اور اس کو پہلے رائٹ سائڈ سے آپ اس کو کلین کر لیں گے اور اس طرح سے پھر آپ اس کو لیفٹ سائڈ سے بھی کلین کر لیں گے۔ ایک دفعہ غسل دینا تو یہ آپ کا واجب ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد 3 دفعہ، 5 دفعہ، 7 دفعہ دینا بھی مستحب ہے، جیسے کہ ابھی ہم نے اوپر پڑھا تھا کہ جب حضرت زینب کا انتقال ہوا تھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ یہی کہا تھا کہ 3 دفعہ، 5 دفعہ، 7 دفعہ ان کو غسل دو، ٹھیک ہے، تو ضرورت کے تحت آپ اتنی دفعہ بھی دے سکتے ہیں۔ ایک دفعہ آپ نے دیکھ لیا تو دے دیا اگر تو آپ کا جو واجب ہے وہ تو ادا ہو جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ زیادہ ضرورت ہے تو اس میں بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اس میں یہ کہ جو میت غسل دے گا کیا اس کے لیے خود بھی غسل کرنا واجب ہے، ضروری ہے یا مستحب ہے؟ تو اس میں یہ ہے کہ جو میت غسل دے گا اس کے لیے خود غسل کرنا جو ہے وہ مستحب ہے، ٹھیک ہے، واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کو ایسا اندیشہ ہے کہ آپ غسل کر رہے تھے اور آپ کو یہ ہے کہ نہیں میرے اوپر مطلب گندگی کی چھینٹیں آ گئی تھی یا کچھ ایسا آپ کو ہے تو پھر آپ غسل کر لیں، بہتر ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ کہ آپ نے سیفلی غسل دیا، آپ کو اس بات کی آپ شیورٹی ہے کہ آپ کے اوپر کوئی ایسی چھینٹیں نہیں آئی ہیں اور اگر آپ کے پاس ایسا ماحول نہیں بن رہا ہے کہ آپ خود غسل کر سکیں تو اگر آپ نہیں بھی کریں تو کوئی بات نہیں، مستحب ہے یہ، ٹھیک ہے، بہتر ہے کہ کر لیں تو اچھی بات ہے، لیکن اگر نہیں ہے موقع ایسا تو آپ نہ بھی کریں تو کوئی بات نہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے میت کو کفن دینا۔ تو میت کو کفن دینا بھی بہت افضل عمل ہے اور اس پہ بھی ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم سب جو ہے وہ مطلب اس میں جو بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وہ کریں، ٹھیک ہے، بہت سے ادارے بھی ایسے ہوتے ہیں جو کہ اس طرح سے کفن وغیرہ اکٹھا کر کے رکھتے ہیں، تو اگر پاسبلٹی ہے تو آپ وہاں پہ بھی پیسے دے سکتے ہیں، کیونکہ کسی میت کو کپڑا پہنانے کا بھی بہت زیادہ اجر ہے، اور حدیث کا مفہوم ہے کہ جو آدمی دنیا میں کسی کو کفن دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کے ریشمی لباسوں میں سے لباس پہنائے گا، تو یہ بھی ایک بہت پسندیدہ عمل ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں تھوڑا بہت اپنا جہاں پہ بھی حصہ آپ لوگ ڈال سکتے ہیں ہم سب لوگ ہمیں ڈالنا چاہیے۔ تو یہ کہ کفن کے کپڑوں کی تعداد کتنی ہونی چاہیے؟ ہاں، تو اس میں یہ کہ اگر بالغ مرد ہے تو اس کے لیے 3 کپڑے استعمال کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، 3 کپڑوں میں ان کو جو ہے وہ کفن دیا جا رہا ہوتا ہے، جو کہ انسلے کپڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اب تو خیر الحمدللہ بنے بنائے بھی مل جاتے ہیں، جبکہ عورت کے لیے جو ہے وہ 5 کپڑے ہوتے ہیں۔
اچھا، اس میں ہے کہ کفن کو آپ خوشبو بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ہلکی ہلکی کوئی اچھی سی خوشبو اس طرح کی ہو تو وہ اس کی اجازت ہے کہ آپ وہ بھی لگا سکتے ہیں۔ اور مجبوری ہو تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب غزوہ احد ہوا تھا، جس میں کہ بڑے بڑے صحابہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور خاص طور پہ جو ہے حضرت حمزہ کے بارے میں آتا ہے، جب وہ دونوں شہید ہوئے تھے تو دونوں کے پاس جو چادر موجود تھی وہ اتنی چھوٹی تھی کہ جب ان کو کفن دیا جا رہا تھا تو اگر ان کا سر ڈھانکتے تھے تو ان کا پاؤں کھلے رہ جاتے تھے، اور جب ان کے پاؤں ڈھانکتے تو ان کا سر کھلا رہ جاتا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اس بات کا حکم دیا تھا کہ آپ ان کا سر ڈھانپ دیں اور ان کے پاؤں پہ اس پر گھاس ڈال دی جائے۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ کبھی ایسی مجبوری ہو کہ اگر آپ کے پاس کفن چھوٹا پڑ رہا ہو تو یہ اس طرح سے گھاس کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے پاؤں کی طرف، ٹھیک ہے۔ اور جیسے کہ ہم نے اوپر بات کی تھی کہ شہیدوں کے لیے مسنون ہے کہ ان کو انہی کے ہی کپڑوں میں کفن دے دیا جائے، یعنی جو کپڑے انہوں نے پہنے ہوں انہی میں کفن دے دیا جائے۔ اس طرح سے محرم کے لیے بھی یہی ہے، یہ جو حالت احرام میں جو لوگ ہوتے ہیں نا، جیسے کوئی حج کے لیے گیا یا عمرے کے لیے گیا اور اس کا اسی حالت میں، حالت احرام میں اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بھی یہی ہے کہ اس کو بھی احرام والے کپڑوں میں ہی کفن دینا مسنون ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے سر کو بھی نہیں ڈھانپا جائے گا، جیسے کہ احرام کی حالت میں بھی سر کو نہیں ڈھانپا جاتا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ ایسا شخص جو قیامت کے دن بھی تلبیہ پکارتے ہوئے اٹھایا جائے گا۔ بچے کو آپ صرف ایک کپڑے میں بھی کفن دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی ایک مرد کے لیے 3 ہیں، عورت کے لیے 5 ہیں، اور بچوں کے لیے جو ہے وہ آپ ایک ایک بھی ہو تو کافی ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس نماز جنازہ کا ٹاپک آ جاتا ہے، جیسے کہ ہم نے اوپر بھی بات کی کہ نماز جنازہ پڑھنا جو ہے یہ ایک فرض کفایہ ہے، اگر علاقے کے کچھ لوگ اس کو ادا کر لیتے ہیں تو باقی لوگوں سے یہ فرض ساقط ہو جاتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ یہ جماعت کے ساتھ پڑھنا فرض ہے، یہ انفرادی طور پہ بھی ادا کر سکتے ہیں نماز جنازہ۔ اس میں آپ کو مختلف اقوال ملیں گے، لیکن اس میں یہ سمجھ لیں کہ ویسے تو جماعت کے ساتھ ظاہر ہے پڑھنا افضل ہے، جماعت کے ساتھ پڑھنی چاہیے، لیکن اگر ایسا موقع نہ ہو تو آپ اکیلے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ کو دلیل ملے گی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہی، کہ ایک عورت تھی جو مسجد کی صفائیاں کیا کرتی تھی۔ ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ نظر نہیں آئی تو آپ نے اس کے بارے میں پوچھا، تو صحابہ کرام نے بتایا کہ اس کا انتقال ہو گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ تم لوگوں نے مجھے کیوں نہیں بتایا، اور پھر آپ نے اس کی نماز جنازہ ادا کی تھی۔ تو یہ انڈیویجول نماز جنازہ کے اوپر بھی یہ دلیل ہے، اور غائبانہ کے اوپر بھی آپ کے پاس نجاشی کا بھی واقعہ موجود ہے کہ جب نجاشی کا بھی انتقال ہوا تھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بھی غائبانہ نماز جنازہ پڑھی تھی۔ لیکن اس کے لیے جو زیادہ جو پسندیدہ چیز ہے وہ یہ کہ اگر تو کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی، ٹھیک ہے، یعنی کسی وجہ سے اس کی نماز جنازہ کسی نے بھی نہیں پڑھی ہے، تو اس کے لیے آپ غائبانہ پڑھ لیں، لیکن اس کو ایک ٹرینڈ نہیں بنانا چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی پھر کیا ہوگا کہ ہر انسان سوچے گا کہ اوہو ابھی تو گرمی بہت ہے، چلو میں نہیں جاتا اور میں غائبانہ نماز جنازہ پڑھ لیتا ہوں، آج تو یہ مسئلہ ہے میں جاب میں پھنس گیا ہوں تو میں نہیں جاتا، میں غائبانہ نماز جنازہ پڑھ لیتا ہوں۔ تو اس کو ایک ٹرینڈ نہیں بنانا چاہیے، کوئی ایسی جگہ کہ جہاں پہ اس بندے کی نماز جنازہ پڑھائی نہ گئی ہو تو پھر آپ پڑھا لیں، ٹھیک ہے، لیکن ویسے پسندیدہ یہی ہے کہ آپ ایک جماعت کے ساتھ ہی جا کے ادا کریں۔ پھر نماز جنازہ کے کچھ ارکان بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جو ہے وہ نیت، کہ آپ نیت کریں کہ ہم نماز جنازہ ادا کر رہے ہیں، پھر تکبیرات ہوتی ہیں، سورہ فاتحہ ہوتی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجا جا رہا ہوتا ہے، پھر دعا ہوتی ہے، اور یہ سلام، اور یہ سب کے سب جو ہے وہ رکن ہے۔ تھوڑا بہت آگے پیچھے آپ کو مختلف جو آئمہ ہیں ہمارے، چاروں آئمہ اربعہ جو ہیں ہمارے، ان میں آپ کے چھوٹے چھوٹے سے یہاں پہ کانفلکٹس ملیں گے، ٹھیک ہے، لیکن میں نے آپ سے یہاں پہ صرف ایک راجع قول ذکر کر دیا کہ یہ سب چیزیں ہی اس کے ارکان ہیں۔ اس میں جو طریقہ ہوتا ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ سب سے پہلے تکبیر کہی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، پھر دوبارہ سے تکبیر یعنی کہ اللہ اکبر کر کے پھر درود شریف پڑھا جاتا ہے، پھر دوبارہ اللہ اکبر کر کے پھر دعائیں مانگی جاتی ہیں، اور پھر چوتھی تکبیر پہ سلام کر دیا جاتا ہے، اور یہ سب کے سب رکن اور مسنون طریقہ ہے۔ اور ہم سب کو بھی، عورتوں کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم نماز جنازہ کا طریقہ سیکھیں، کیونکہ ہمیں پاکستان وغیرہ میں تو اتنا موقع نہیں ملتا کہ ہم یہ ادا کریں، لیکن آپ کبھی انشاءاللہ سعودیہ جائیں، عمرے کے لیے جائیں، تو وہاں پہ آپ کو اس کا موقع بھی ملتا ہے اور اس کا اجر بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو نماز جنازہ میں شامل ہوتا ہے اس کو ایک احد پہاڑ کے برابر اس کے لیے اجر ہے، اور پھر جو قبرستان تک جو ساتھ جاتا ہے اس کے لیے 2 قیرات،
दो किरात उसका अजर है, यानी दो ओहद पहाड़ के बराबर उसका अजर है। तो हम सबको भी ये तरीका आना चाहिए नमाज का। और कोशिश ये करनी चाहिए जहाँ पे भी हमें मौका मिले हमें अदा कर लेनी चाहिए इंशाल्लाह। ठीक है, नमाज जनाजा में दुआ इस्तफ्ताह जो होती है, जो हमने ऊपर याद भी की थी पहले, तो वो इसमें मशरू नहीं है। बस ये है कि आप सूरह फातिहा से ही जब वो स्टार्ट कर रहे होते हैं, ठीक है, तकबीर के बाद सूरह फातिहा से ही स्टार्ट करते हैं। बस ये टॉपिक हमारा एंड होने वाला है। अच्छा, इसमें भी ये कि एक बस ये चीज अहम रह गई कि इसमें नमाज को सिर्री पढ़ा जाए या जोहरी पढ़ा जाए। ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत से लोग कहते हैं कि सिर्री पढ़ा जाए, बहुत से लोग कहते हैं कि जोहरी पढ़ा जाए। तो इसमें दोनों ही तरीके सही हैं। ठीक है, असल में तो वैसे सिर्री पढ़ा जाता है, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको दुआएं याद नहीं होती या जिनको तरीका पता नहीं होता, तो इस लिहाज से अगर आप ऊंचा भी पढ़ लें तो इसमें कोई मसला नहीं है। ठीक है, यानी दोनों तरीकों से आप नमाज जनाजा को अदा कर सकते हैं। अच्छा, इसमें फिर ये है कि अब नमाज जनाजा जब आप पढ़ लेते हैं, और ये आपको पता है पूरी की पूरी नमाज खड़े होकर ही पढ़ी जा रही होती है, इसमें कोई रुकू सजदे वगैरह नहीं होते हैं। इसमें जो सलाम है वो एक सलाम किया जाए या दो सलाम, तो ये दोनों ही आपको मिलते हैं। आप दो सलाम भी कर सकते हैं और एक सलाम भी कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन सहाबा से ज़्यादा एक सलाम फेरना ज़्यादा मनकूल है, लेकिन आप दो भी कर लें तो भी उसमें मुजायका नहीं है, आपकी नमाज वैलिड रहेगी इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद ये है कि आप मैयत को कहाँ रखेंगे, यानी इमाम साहब खड़े होते हैं नमाज के लिए, तो मैयत को उनकी कहाँ रखा जाए। तो अगर तो मैयत मर्द है तो उनको इमाम साहब के सर के करीब जो है वो ऐसा होना चाहिए। ठीक है, यानी इमाम साहब को मैयत की जो सर है उसके करीब खड़ा होना चाहिए। ठीक है, यानी वहां से स्टार्ट होगी। लेकिन अगर औरत है तो फिर वो पेट के करीब इस तरह से खड़े होंगे। ये एक तरीका हमें मिलता है कि इस तरीके से इमाम साहब को मैयत के पास खड़े होकर उसकी नमाज जनाजा को अदा करना चाहिए। इसी तरह से शहीद की नमाज जनाजा के बारे में, जैसे कि अभी हमने ऊपर पढ़ा कि शहीद के बारे में क्या आता है कि ना उसको गुस्ल दिया जाएगा ना ही उसकी नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी। ठीक है, लेकिन अगर आज कोई पढ़ना चाहे तो आप पढ़ सकते हैं। यानी उनके लिए ये है कि ना भी पढ़ी जाए तो जाहिर है उन्होंने अपनी जानें अल्लाह की राह में कुर्बान दी हैं, तो वो अल्लाह ताला उनको वैसे ही बख्श देंगे। बेसिकली नमाज जनाजा हम इसलिए अदा कर रहे होते हैं ताकि हम उसकी मैयत की बख्शिश की दुआएं मांग रहे होते हैं। लेकिन आपको पता है कि एक शहीद की फजीलत बहुत ज़्यादा है। यानी जन्नत में जाने के बाद कोई भी शख्स दुनिया में वापस आने की तमन्ना नहीं करेगा सिवाय एक शहीद के। कि जब वो अल्लाह ताला उससे पूछेंगे तो वो क्या कहेगा कि अल्लाह ताला मैं चाहता हूँ कि आप मुझे दोबारा दुनिया में भेजें और मैं दोबारा आपकी राह में शहीद होके आऊँ और मैं वो मज़ा पाऊँ ना, क्योंकि उसको जो मज़ा आता है ना अपनी शहादत के वक्त, वो एक अलग ही मज़ा है। तो हम सबको भी अपने दिल में इस बात की ख्वाहिश भी रखनी चाहिए और दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें भी शहादत का मर्तबा अता फरमाए, आमीन। और उसके लिए हमें कोशिश भी करनी चाहिए। ठीक है, तो शहीद के लिए अगर आप नमाज जनाजा पढ़ें ना पढ़ें, दोनों तरीके से की जा सकती है, कोई उसमें मसला नहीं है। ठीक है, गायबाना नमाज जनाजा के बारे में भी हमने बात कर ली कि अगर तो नमाज जनाजा उसकी पढ़ी जा चुकी है एक बंदे की, तो फिर उसकी गायबाना नहीं पढ़ी जाएगी। लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स है जिसकी नमाज जनाजा किसी ने भी नहीं पढ़ी, कोई भी ऐसी वजह हो गई कि किसी ने भी नहीं पढ़ी, तो फिर आप जो है वो उसकी गायबाना नमाज जनाजा भी अदा की जा सकती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सारा का सारा कोर्स आज कंप्लीट हो गया। अल्लाह के ताला की तौफीक से अल्लाह ताला हम सबको इस पर सही तरीके से अमल करने और उसको दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक दे, इंशाल्लाह, आमीन आमीन। अब यहाँ तक अगर आप में से किसी का सवाल है तो आप लोग कर सकते हैं, वरना है कि हम लोग दोबारा से शुरू से जाके थोड़ा सा हम रिकैप कर लेंगे फिर। हम रिकअप कर लें। चले हम लोग रिकैप कर लेते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा एक सवाल था कि जैसे कहते हैं कि जनाजे के टाइम पे 100 या फिर कितने लोगों की जो गवाही है या उनकी दुआ है तो उस बंदे के लिए मखसूस का बाइस बाइस बनती है। क्या ये बात ठीक है? और अगर ठीक है तो फिर उसमें ये किस तरह से होता है कि जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वैसी जगह पे डेथ होती है, जैसे गाजा में भी हम लोग देख रहे थे कि शहीद होते हैं लोग, लेकिन बहुत थोड़े से लोग होते हैं जो नमाज़ी जनाजा उनके अदा कर रहे होते हैं, तो फिर उस सिचुएशन में क्या वो किस तरह से लागू होगी वो चीज? आपका सवाल ये है कि जो मैयत की बख्शिश के लिए जो दुआ करते हैं उसके बारे में जो मिलता है कि इतने लोगों ने दुआ की तो वो
वो हो जाएगी ना, लाइक उनके हक में कबूल कर ली जाएगी। और जी जी किसी किसी की नमाज जनाजा में कम लोग शामिल होते हैं, जी तो उनके लिए फिर क्या होगा ना। जी जी, इसमें यह है कि देखें, वैसे तो जाहिर है जो है अल्लाह की रहमत से ही बख्शिश होगी, ठीक है, सबसे पहली चीज। दूसरी बात, आपके अपने अमाल होंगे, ठीक है। और तीसरी बात ये कि लोगों की गवाहियां होंगी, जितनी ज्यादा गवाहियां होंगी उतनी ज्यादा आपकी बख्शिश के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। लेकिन ऑब्वियसली कोई ऐसी जगह है कि इंसान किसी ऐसी जगह पे इंतकाल कर जाता है जहाँ पे कोई भी उसकी नमाज जनाजा अदा करने वाला नहीं है, या बहुत कम लोग अदा करने वाले, लेकिन वो बहुत नेक शख्स था, अल्लाह ताला जानते हैं, अल्लाह ताला ने सब कुछ उसके लिए लिखा हुआ था, तो भी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको उसकी बख्शिश फरमाएंगे। ठीक है, क्योंकि ऐसा हो, आपको पता है एक सहाबी के बारे में भी ऐसा आता है कि वो किसी ऐसी जगह पे गए थे, ट्रैवलिंग कर रहे थे, तो बीच में उनका जो है वो इंतकाल हो गया था। तो भी अल्लाह ताला इंशाल्लाह अब उनकी बख्शिश फरमाएंगे। ठीक है, लेकिन ये और ज़्यादा अच्छा हो जाता है कि जितने ज़्यादा लोग, ये बेसिकली आपको ना मोटिवेट भी किया जा रहा होता है कि देखें, बाज़ लोग क्या होता है कि एक इंसान का जनाजा आगे पड़ा होता है और लोग उसकी बुराइयां कर रहे होते हैं, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह माफ़ करे। कहीं कोई सास है तो बहू बुराई कर रही है, बहू है तो सास बुराई कर रही है, या कोई भी रिश्तेदार जिनके आपस में ताल्लुकात अच्छे नहीं होते, तो वो उनकी बुराइयां कर रहे होते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे आपको ये मोटिवेट करना भी मकसद है कि कभी भी मरने वाले की बुराई हमें नहीं करनी चाहिए। कोशिश यही करनी चाहिए कि जो भी इस दुनिया से चला गया, अगर आपके दिल में उसके लिए कुछ था भी तो उसको आप उससे दरगुजर करें और उसकी तारीफ ही करें और उसके लिए उसकी बख्शिश की दुआ ही करें। कि अगर उसके अमाल में कमी भी थी तो मोमिनों की दुआओं से अल्लाह ताला उस पर रहम फरमा के उसको बख्श दें। ठीक है, तो ये इंशाल्लाह, क्योंकि आपको पता है ना कि शफात भी यही होगी ना कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो शफात करेंगे ही करेंगे, लेकिन कुछ नेक लोगों को भी अल्लाह ताला इस बात की इजाज़त देंगे कि वो दूसरों के लिए शफात करेंगे। तो ये मोमिनों की दुआएं, मोमिनों की ये जो अच्छी बातें हैं दूसरे के हक में कबूल होती हैं। तो इसलिए हमें मोटिवेट किया गया है कि हम उसकी ज़्यादा से ज़्यादा उसकी तारीफ़ें करें, उसकी बख्शिश की दुआएं करें इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैम, मेरा सवाल कफन से मुताल्लिक है कि आमतौर पर देखा गया है ना कि जो शायद कपड़ा है ये तो सुन्नत है, लेकिन कुछ लोग इस तरह करते हैं कि जिस तरह यंग है औरत का है तो उसको जो सर वाला कपड़ा होता है वो रेड या पिंक दे देते हैं जानबूझ के, हालांकि कफन में वाइट होता है। जी, तो क्या ये चीज? देखिए, अगर आप इस नजरिए से दे रहे हैं कि जवान है तो आप दे दें, तो मेरे ख्याल से ठीक नहीं है फिर। ठीक है, एक तो ये है कि आपके पास कुछ है ही नहीं, ठीक है, मजबूरी है, आपके पास कुछ नहीं है, तो फिर आप दे सकते हैं। लेकिन आप इस नजरिए से दे रहे हैं कि कोई दुल्हन फौत हो जाती है तो उसको दुल्हन के कपड़ों में कर दें, तो ये कहीं से भी आपको सुन्नत नहीं मिलती। ठीक है, सिर्फ हमें शहीद के बारे में मिल रहा है कि शहीद को उसके कपड़ों में दफना दिया जाए। आपको महरम के बारे में मिल रहा है कि जो हालत एहराम में है तो उसको आप उसके एहराम में दफना दिया जाए। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कोई दुल्हन फौत नहीं होती होगी? होती होगी डेफिनेटली, या कोई यंग लड़की फौत होती होगी, यंग बच्चे भी फौत होते होंगे। तो एक कभी, दो जगह पर देखा तो फिर उन लोगों को मना करने की कोशिश की है कि ये सुन्नत में जो हम्म, है ना वाइट जी है। तो उन्होंने कहा कि फिर गुनाह नहीं होता, अगर हम दे भी रहे हैं ना तो गुनाह नहीं होता, जवान है तो फिर बस फिर खामोशी इख्तियार की हमने तो। जी, बेसिकली देखिए ये कॉन्सेप्ट्स की बात है। अगर वो इस नियत से कर रहे हैं ना, अगर तो उनके पास कुछ नहीं है वो कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, दे दे, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर वो इस नियत से करें कि जवान है तो इसमें तो ये मेरे ख्याल से सही तरीका नहीं है। लेकिन वही बात है कि देखिए हम समझा ही सकते हैं। कि जवान है, कौन सा बूढ़ी है, जवान है तो इसलिए दिया है। हम्म, बाज़ औक़ात तो वहाँ पे बहुत सारी रस्में बनी हुई है, मेहंदी जी वगैरह भी लगवा देते हैं इस जी तरह का। जी जी जी, वही मैं बताना चाह रही हूँ कि अगर आप इसको एज अ रस्म कर रहे हैं तो फिर जाहिर है ये गलत चीज़ है फिर ना। लेकिन अगर आप जी जी मजबूरी में कर रहे हैं तो वो उस पर इंशाल्लाह अल्लाह ताला माफ करेंगे, जाहिर है किसी के पास कुछ नहीं है वो कर रहा है तो। जी मैम, आजकल मजबूरी तो कोई नहीं है, जब कफन मिल रहा है तो उसमें पूरे ही कपड़े होते हैं, 5 होते हैं, ऐसा ही है, तो वो बिल्कुल। रख देते हैं और वो जी, कलरफुल ही ले लेते हैं। ऐसे ही है, तो वो फिर जाहिर है सही तरीका नहीं है ना। वो आप चलिए, एक काम करिए, जज़ाकल्लाह खैर। गलत एक ऐसा ट्रेंड डाल रहे हैं जो कि अल्लाह के रसूल ने नहीं डाला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया कि अगर होता तो अल्लाह के रसूल उसी टाइम हमें बता देते। आपके भी यंग बच्चे फौत हुए, आपको पता है आपकी जो बेटियां थी, 4 बेटियां थी, उसमें से तीनों बेटियां आपकी जिंदगी में फौत हुई। सिर्फ हजरत फातिमा बाद तक रही है ना, आपके 6 महीने बाद उनका इंतकाल हुआ। बाकी तीनों बेटियां तो आपकी जिंदगी में ही फौत हुई। तो अगर कुछ ऐसा होता तो हमें उनकी वहां से मिलता ना कि ये जवान फौत हुई हैं तो जरा इनको रेड वेड कपड़ों में दफना दें, तो ऐसा नहीं मिला हमें कहीं। तो फिर ये हमारे अपना ही एक गलत रस्म स्टार्ट हो जाएगी फिर।
थोड़ा सा हम हल्का फुल्का जज़ाकल्लाह। वाहिया की हम थोड़ा सा इसको रिकैप कर लेते हैं इंशाल्लाह ताला। इसमें ये कि इंशाल्लाह ज़ाहिर नोट्स तो आप लोग खुद डिटेल में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला आप सबके लिए बहुत आसानी फरमाए इंशाल्लाह, आमीन। लेकिन मेरी कोशिश ये होगी कि पेपर आपका बस कॉन्सेप्चुअली मैं बनाऊं, ठीक है, जो जिन चीज़ों का वाकई हमारे अमल से ताल्लुक है, ठीक है, तो इंशाल्लाह उनको हम लेके चलेंगे। बाकी अगर हम देखें तो शुरू से अगर आपने पढ़ा तो देखिए, एक होता है जो नमाज का मुनकिर होता है, ठीक है, यानी कि वो कहते हैं कि नमाज का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है दीन में, ठीक है। तो ऐसा नमाज का जो मुनकिर है वो बिल इत्तफाक काफिर है, ठीक है। एक इंसान है जो कि नमाज का मुनकिर नहीं है, यानी वो मानता है कि हाँ नमाज है, नमाज दीन का हिस्सा है, हमें नमाज पढ़नी चाहिए, लेकिन वो अपनी मजबूरी, सॉरी मजबूरी तो मैं नहीं कहूँगी, अपनी सुस्ती की वजह से या गफलत की वजह से नमाज नहीं अदा करता। तो उसके बारे में आप लोग क्या कहेंगे, क्या वो भी काफिर है या नहीं? मैम वो काफिर तो नहीं है, लेकिन गुनाह तो उसको होगा ना, फर्ज छोड़ रहा है। ऐसा ही है, ठीक है, काफिर का आप उस पर फतवा नहीं लगा सकते, लेकिन जी। चूंकि वो एक बहुत बड़ा फर्ज छोड़ रहा है तो वो उस पे गुनाहगार तो होगा वो, ठीक है। जी मैम, इसमें तो ये एक सवाल भी है मेरा कि कुछ लोगों को कहते हैं ना कि नमाज का, तो वो फिर कहते हैं कि जब अल्लाह ताला तौफीक देगा तो हम पढ़ लेंगे। तो इस तरह का बात करना भी तो गलत है ना, कि बिल्कुल अल्लाह गलत। ताला ने तो जी। जी फर्ज किया हुआ है, तो वो कहते हैं कि हम किसी के कहने पर क्यों पढ़े, अल्लाह ताला तौफीक देगा तो हम पढ़ लेंगे। जी बिल्कुल गलत है, आपको सच में बिल्कुल भी नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह ताला तौफीक देंगे तो हम। आपको पता है कि एक दफ़ा हज़रत अली ने भी ये वाली बात कही थी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पे भी नाराज़ हुए थे। आपने उनको तहज्जुद के लिए बोला था, हालांकि जो कि एक नफली नमाज है, लेकिन उस पर भी आप नाराज़ हुए थे। तो देखिए, अल्लाह की तौफीक भी उन्हीं के लिए आती है जो इसके लिए कोशिश करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि इसके बारे में भी आपको एक हदीस कुदसी मिलती है जिसका मफहूम है, मैं आपको शॉर्टली बता रही हूँ कि अल्लाह ताला इंसान को हर चीज़ दे देते हैं सिवाय हिदायत के। अल्लाह ताला इतने गयूर हैं कि हिदायत किसी को बगैर मांगे नहीं देते। तो अगर हम हमारे अल्लाह न करे ना, हमारे बच्चे या कोई भी हमारे इर्द गिर्द के करीबी लोग नमाज नहीं पढ़ रहे हैं तो हमें उनके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं भी करनी चाहिए। हमें खुद भी उनके लिए भी दुआएं करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनको भी तौफीक दे। और हमें वैसे भी बहुत दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी नस्लों में भी ऐसे लोगों को पैदा करें इंशाअल्लाह ताला कि जो सब नमाज के पाबंद हों। अल्लाह ताला उनको बड़े बड़े गुनाहों से हमेशा महफूज रखें, बल्कि छोटे गुनाहों से भी महफूज रखें इंशाअल्लाह। लेकिन ये हमें अपनी नस्लों तक के लिए जो है ना ये दुआएं मांगनी चाहिए। आप देखें, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी और उनकी दुआ के नतीजे में कितने सालों के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। तो ये जो दुआएं हैं ना आपकी कभी भी रायगा नहीं जाती हैं। दुआएं तो हमें बहुत अल्लाह ताला से मांगती ही रहनी चाहिए होती हैं हर वक्त ना। तो ये सब दुआएं अपनी उसमें शामिल करनी चाहिए हमें। अच्छा, फिर उसके बाद होती है नमाज की कुछ शराइत होती हैं। अच्छा, कुछ शराइत वो होती हैं जो नमाज के वाजिब होने के लिए होती हैं, ठीक है, और कुछ शराइत वो होती हैं जो नमाज की सेहत के लिए होती हैं, ठीक है। तो आप में से किसी को याद है कि वाजिब होने के लिए कौन कौन सी शराइत हैं, कि नमाज किन किन के ऊपर वाजिब है, क्या शराइत होती हैं इसके लिए? मैम आपने क्या क्वेश्चन पूछा, दोबारा पूछा। जी, नमाज की शराइत होती हैं, ठीक है, कुछ शराइत वो हैं कि जिनकी वजह से नमाज वाजिब हो जाती है, ठीक है। अच्छा, अब नमाज तो वाजिब हो गई, वो शराइत मौजूद थी, नमाज वाजिब हो गई, अब आप नमाज अदा करने जा रहे हैं। अब कुछ शराइत वो होती है जो आपकी नमाज की सेहत के लिए होती हैं, यानी अगर उन शराइत में कमी हो जाएगी तो आपकी नमाज की सेहत बरकरार नहीं रहेगी, ठीक है, आपकी नमाज कमजोरी हो जाएगी आपकी नमाज के अंदर, ठीक है। तो नमाज के वाजिब होने की जो शराइत हैं वो तीन शराइत हैं, ठीक है। नमाज के वाजिब होने की शराइत तीन होती है। एक इस्लाम, ठीक है, एक अकल यानी कि आकिल हो इंसान, और एक बालिग होना। यहाँ पे अकल से मुराद है कि जो एक इंसान बेहोश है या मजनून है, ठीक है, यानी कि पागल हो गया है, तो उसके ऊपर नमाज वाजिब नहीं होती। नमाज के वाजिब होने की तीन शर्तें होती है कि एक तो इंसान मुसलमान हो, इस्लाम होगा, मुसलमान होगा, तो उसके ऊपर नमाज वाजिब होगी, ठीक है। फिर इंसान आकिल होगा, यानी मजनून नहीं है, बेहोश नहीं है, वो आकिल होगा, अकल वाला होगा, तो उस पर नमाज वाजिब होगी। तीसरी चीज़ है कि इंसान बालिग होगा तो उस पर नमाज वाजिब होगी, यानी बच्चों के ऊपर नमाज वाजिब नहीं है। बच्चे नमाज पढ़ें बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो नमाज नहीं पढ़ते तो उनसे नमाज के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा, ठीक है, जो नाबालिग बच्चे हैं। तो ये तीन शराइत हैं जो नमाज के वाजिब होने की शराइत हैं। इसी तरह से नमाज की सेहत की भी कुछ शराइत हैं जो कि पांच शराइत हैं जिसमें बिल इत्तफाक सब लोग हैं। तहारत, यानी
اگر آپ کی طہارت ہوگی، آپ پاک صاف ہوں گے تو آپ کی نماز صحیح ہے، ورنہ آپ کی نماز کی صحت ٹھیک نہیں ہے۔ اسی طرح سے ستر العورا، کہ آپ کا جو سطر ہے وہ چھپا ہونا چاہیے۔ پھر استقبال قبلہ، یعنی آپ کا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نے جان بوجھ کے قبلہ چھوڑ کے کسی اور طرف رخ کر کے نماز پڑھ لی تو آپ کی نماز درست نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پھر دخول الوقت، کے وقت کا داخل ہونا، یہ بھی نماز کی صحت میں سے۔ اور پھر اس طرح سے نیت، یعنی آپ کی نیت بھی ہو کہ میں نماز ادا کر رہی ہوں، تو پھر آپ کی نماز ہوگی۔ یہ صحت ہے، یعنی یہ آپ کو ڈفرنس پتہ ہونا چاہیے کہ یہ صحت کے لیے ہے شرائط، اور جو اس سے پہلے والی تھی وہ نماز کے واجب ہونے کے لیے شرائط تھی۔ پھر باقی اس کے بعد ہمارے پاس اوقات الصلاح آئے تھے، جو ہم نے الحمدللہ کافی ڈیٹیل میں پڑھے تھے، اور یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کے خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے اوقات سکھائے تھے، ٹھیک ہے؟ اچھا یہ بتائیں کہ ایک انسان ہے، وہ فجر کی نماز کے لیے اٹھا، ٹھیک ہے؟ اس کی آنکھ تھوڑا سا لیٹ کھلی کہ جب اس نے دیکھا تو نماز میں سمجھے، نماز کا وقت ختم ہونے میں سمجھے صرف 4-5 منٹ رہتے تھے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ وضو نہ کرے، صرف تیمم کر کے نماز پڑھ لے، جبکہ پانی وغیرہ سب کچھ موجود ہے؟ جی، ایک بار دوبارہ کوشچن پوچھنا۔ ایک انسان فجر کی نماز کے لیے اٹھا تو ٹائم بہت کم رہ گیا تھا، لیٹ سپوز 5 منٹ رہ گئے تھے، اس کو لگا کہ میں جا کے وضو کروں گا تو ٹائم بالکل ہی ختم ہو جائے گا، تو کیا اس کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ تیمم کر کے نماز پڑھ لے؟ نہیں میم، وضو کریں گے اگر پانی اویلیبل ہے تو۔ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پہ تیمم کی شرائط پوری نہیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ کہ تیمم کی شرط میں سے کہ یا تو آپ کے پاس پانی نہیں ہے، یا پانی یوز کرنے سے آپ کی بیماری بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ تیمم کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اچھا، اب وہ اس ٹائم پہ اٹھا ہے کہ وہ اس کو صرف ایک رکعت وہ نماز پڑھ سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اتنا کم ٹائم ہے، تو اب کیا وہ پہلے سنت ادا کرے یا فرض ادا کرے؟ میم وہ فرض ادا کرے گا پہلے۔ ٹھیک ہے، شاباش، وہ فرض ادا کرے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ فجر اور عصر کی نماز کے لیے یاد ہے کہ اگر آپ نے ایک رکعت بھی پا لی، کہ یعنی طلوع فجر سے پہلے پہلے ایک رکعت بھی آپ نے پا لی، تو انشاءاللہ آپ نے نماز کو اپنے وقت میں پا لیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس ٹائم پہ سورج طلوع ہو رہا ہوتا ہے اس ٹائم پہ نماز پڑھنا منع ہے، ٹھیک ہے؟ وہ سختی سے منع ہے جس ٹائم پہ سورج طلوع ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو کہ سورج کی عبادت کرتے تھے، کچھ قومیں سورج کی عبادت کرتے تھے، تو اگر اس ٹائم پہ آپ نماز پڑھیں گے تو اللہ نہ کرے آپ اس کے مشابہ ہو جائیں گے۔ لیکن ایسی مجبوری میں کہ آپ نے فجر کی ایک رکعت پڑھ لی اور دوسری رکعت ظاہر آپ اسی وقت پڑھیں گے جب سورج طلوع ہو رہا ہوگا، تو اس میں آپ کی اجازت ہے، اور اس میں آپ کی نماز کو وقت کے اندر ہی کنسیڈر کیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور عشاء کی نماز کے لیے بھی جو آخری وقت ہے وہ آپ کی آدھی رات تک آپ کو بہتر ہے کہ ادا کر لینا چاہیے۔ پھر ہم نے اوقات تحریم پڑھے تھے، یعنی کچھ ایسے اوقات ہیں جس میں آپ کو نماز پڑھنا سختی سے بھی منع ہے، اور کچھ ایسے ہیں جو کراہت والے اوقات ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن جیسے کہ طلوع فجر کے وقت، جب سورج طلوع ہو رہا ہوتا ہے اس وقت نماز پڑھنا منع ہے، لیکن آپ اس میں فجر کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ نے ایک رکعت شروع کر دی تو، لیکن اگر آپ نے نماز شروع نہیں کی، ٹھیک ہے، آپ اٹھے اس ٹائم پہ کہ بس سورج طلوع ہو رہا ہے، اس ٹائم پہ آپ نماز ادا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس ٹائم آپ یہ نہیں ہوگا کہ آپ جائیں گے وضو کر کے اور جلدی سے نماز شروع کر دیں، اس ٹائم پہ نہیں۔ اگر آپ آلریڈی نماز شروع کر چکے تھے، ایک رکعت ادا کر چکے تھے، اور پھر سورج طلوع ہو رہا تھا، تو پھر تو ٹھیک ہے، آپ کی نماز ویلڈ ہے۔ لیکن اگر سورج طلوع ہو رہا تھا، ابھی آپ گئے وضو کر کے آئے تو سورج طلوع ہو رہا ہے، تو آپ نماز نہیں پڑھیں گے، پھر آپ 15 منٹس ویٹ کریں گے، جب سورج پورا طلوع ہو جائے گا پھر آپ نماز اسٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ دو تھوڑا سا ڈفرینس اس کو سمجھ لیجئے گا، کہ ایک میں آپ نماز میں آلریڈی داخل ہو چکے تھے جب سورج طلوع ہو رہا ہے، دوسرے میں آپ نے نماز اسٹارٹ ہی نہیں کی ہے، تو اس ٹائم آپ نہیں پڑھیں گے۔ اچھا، اس طرح سے بھی ہے کہ حرم میں آپ جو مکرو والے اوقات ہیں ان میں بھی آپ نماز ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا جیسے تحیۃ المسجد بھی، آپ اگر جمعے کے دن بھی آپ جا رہے ہیں تو زوال کے وقت بھی آپ تحیۃ المسجد ادا کر سکتے ہیں، اس کی آپ کو اجازت ہے۔ اسی طرح سے آپ کو پتہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد، ٹھیک ہے، یعنی آپ نے فجر کی نماز کو اس کے ٹائم پہ ادا کر لیا، اس کے بعد آپ کے پاس مزید ٹائم ہے، ابھی سورج طلوع نہیں ہوا، سورج طلوع ہونے میں کافی ٹائم ہے، تو کیا اس ٹائم پہ آپ کوئی بھی مطلق نوافل کچھ بھی ادا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد طلوع شمس سے پہلے پہلے کا جو ٹائم ہے، بیچ کا ٹائم ہے، ½ گھنٹہ 1 گھنٹہ جو بھی ٹائم ہے آپ کے پاس۔ نو میم، نہیں پڑھ سکتے۔
शाबाश, ठीक है। उसमें भी आपको मतलब नवाफिल नहीं पढ़ने चाहिए। लेकिन अगर आपकी कोई नमाज कज़ा हो गई है, ठीक है, कोई आपकी नमाज किसी वजह से आपकी रह गई थी, तो वो आप नमाज अदा कर सकते हैं। वितर नहीं पढ़ेंगे आप उस टाइम पे, क्योंकि अगर वितर किसी के रात को रह गए, यानी रात को आपने सोने से पहले वितर अदा नहीं किए थे ये सोच के कि मैं तहज्जुद में उठ के पढ़ूंगी, और अगर आपकी तहज्जुद में आंख नहीं खुली, तो फिर आप वितर इस टाइम पे अदा नहीं करेंगे, फिर आप उसको दिन में पढ़ेंगे, ठीक है। और दिन में फिर आप उसको नॉर्मल नवाफिल की तरह अदा करेंगे। जैसे वितर तो आपको पता है कि ताक होता है ना, ऑड नंबर से पढ़े जाते हैं। लेकिन अगर आपके मिस हो गए, आप दिन में अदा करेंगे, तो उनको फिर आप इवन नंबर्स में अदा करेंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर किसी ने पहले जमात पाने के लिए पहले फजर की फराइज पढ़ लिए थे और उनकी सुन्नतें रह गई थी, तो वो सुन्नतें भी उसके बाद अदा कर सकते हैं उस टाइम में, इसके बाद की भी इजाजत है, ठीक है। आप में से कोई जाना तो जा सकते हैं, क्योंकि आप लोग की क्लास एंड हो गई है। मैं बस मैं ख्याल से 4-5 मिनट और लूंगी, फिर इंशाल्लाह हम लोग भी क्लास को एंड कर लेंगे। अच्छा, इसके बाद जो है बेसिकली हमने नमाज के अरकान, वाजिबात और सुनन पढ़ी थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ऑलमोस्ट हर क्लास में चाहा था कि मैं छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों के साथ रिपीट करती रहूं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो यही हैं जिनका वाकई आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से और आपकी प्रैक्टिकल नमाज से ताल्लुक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को, सब लोगों को बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि क्या चीज़ क्या है। जैसे कि अब आप ये देखें अरकान, अब हमें अरकान के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको पता है कि अगर अरकान में से कोई भी रुकन रह जाता है तो आपकी नमाज वैलिड नहीं होती है, या वो रकात वैलिड नहीं होती, आप कह सकते हैं। अब जैसे कि आप रुकू में जाते हैं, ठीक है, रुकू के बाद आप खड़े होते हैं। रुकू के बाद खड़े होना ये भी नमाज का रुकन है। अगर आप रुकू के बाद खड़े नहीं हुए बल्कि डायरेक्ट सजदे में चले गए, तो इसका मतलब है आपने नमाज का एक रुकन मिस कर दिया, ठीक है। तो ये आपकी रकात इनवैलिड हो जाएगी। इसको सही करने का तरीका, हमने इसकी 3 सूरतें पढ़ी थी। अगर तो आपको उसी रकात में पता चल जाता है, यानी आप डायरेक्ट सजदे में चले गए, आपको पता चल गया कि नहीं मैंने रुकू नहीं किया, तो आप उसी टाइम खड़े होकर रुकू कर लेंगी। वो खड़े, अगर आपको पता चल जाए आप खड़े नहीं हुए रुकू के बाद, और रुकू के बाद डायरेक्ट आप सजदे में चले गए, और आपको फौरन एहसास हुआ कि मैं रुकू से डायरेक्ट सजदे में आ गई हूँ, मुझे पहले खड़ा होके कोमा करना चाहिए था, तो अब आप उसी टाइम पे खड़े होके कोमा करेंगी और फिर दोबारा से सजदा करेंगी, और आखिर में सजदा सहाव करेंगी, तो आपकी नमाज इंशाल्लाह दुरुस्त हो जाएगी। अगर आपको दूसरी रकत में या तीसरी रकत में या चौथी रकत में याद आया कि अरे मैंने पहली रकत में मैं रुकू के बाद डायरेक्ट सजदे में चली गई थी, मैं खड़ी नहीं हुई थी, ठीक है, तो अब क्या होगा कि आप पहली वाली अपनी रकत को नलीफाई करेंगे, और एंड में आप एक रकत एक्स्ट्रा पढ़ के और आखिर में सजदा सहाव करके अपने नमाज को सही कर लेंगे। तीसरी सूरत यह है कि आपको बाद में याद आया, यानी आप नमाज की जगह से भी उठ गए थे, आपको 1-2 घंटे के बाद याद आया कि अरे मैंने ऐसे मुझसे गलती हो गई थी। अब आपकी पूरी की पूरी नमाज ही इनवैलिड हो जाएगी, और आप आके पूरी की पूरी नमाज को दोबारा से पढ़ेंगी, ठीक है। ये 3 सूरतें हैं आपके पास। जी फरा। तो यहाँ पे जैसे हमारा क्या है कि अगर हमें कोई रकत भूल गई है और हम चले गए तो दोबारा आके हम फिर और हमें अपने दुनिया के कामों में लग गए हैं, है ना, जी तो जी कुछ जी। टाइम बाद हमें याद आया कि दोबारा आके हम फिर क्या करेंगे, पूरी नमाज अदा करेंगे, ऐसे ही क्या है। फिर पूरी नमाज पढ़ेंगे। जी। लेकिन जी। आंसर इस्लाम के साथ जब वो भूल गए थे 2 रकात पढ़ना और वो चले गए थे, फिर सहाबा कराम ने उनसे पूछा था, तो उन्होंने दोबारा आके फिर 2 रकात ही पढ़ी थी, जी, लेकिन आप ऐसे ही। कहीं गए नहीं थे ना, आपने सिर्फ सलाम फेरा था। तो आपको सहाबा कराम ने आपको याद दिला दिया था कि क्या नमाज छोटी हो गई है, तो आपने कहा था कि क्या मैंने कुछ ऐसा किया, तो उन्होंने फिर उनको बता दिया था, तो आपने फिर उसी टाइम अपनी नमाज को सही कर लिया था ना। तो एक में ऐसा नहीं था कि आप उसमें हुजरे में चले गए थे तो आखिरी अयाम थे आपके दिन के, तो उस वजह से भी शायद लोग नमाज में खा रहे थे, भूल गए थे। अच्छा, मेरे इल्म में ये वाली नहीं है। आप आखिरी आयाम की बात करें कि वो अपने हुजरे में चले गए थे, जी। वो इसको मैं आपको चेक करके बताऊंगी, क्योंकि मेरे इल्म में ये वाली बात नहीं है। मुझे वही वाली चीजें याद है जो मैंने आपको बताई हैं। तो मैं इंशाल्लाह इसको चेक करके बताऊंगी, क्योंकि हमने जो पढ़ा है उसके मुताबिक यही है कि अगर आप वहां से चले गए हैं और अपने दुनियावी काम में लग गए, तो फिर अब आप पूरी नमाज अपनी इआदा करेंगे, ठीक है। लेकिन आपने जो वाक्य बताया, मैं इसको चेक करके बताऊंगी कि ऐसा कोई वाक्य वाकई मौजूद है या नहीं, ठीक है। जी। अस्सलाम वालेकुम, मुझे एक सवाल पूछना था सलाम। कि अगर हमने अतहियात, हमें याद नहीं रहा कि हमने अतहियात पढ़ी है यानी हम दूसरी रकत में कि चौथी रकत में है या तीसरी रकत में है, हम्म। और हमने अतहियात एक दफा बैठ के पढ़ी है या नहीं पढ़ी, तो जी। उसमें क्या हुक्म है? क्या अगर हम अतहियात ये भूल जाएं कि हम अतहियात पढ़ चुके हैं या अब हमें इस रकत में पढ़नी है?
ठीक है तो यानी। ये मेरे साथ असल में हो जाता है, तो फिर मैं क्या करूं? जैसे जी जैसे अतःयात चार होती है ना, तो एक हमें सेकंड वाली याद ना आए कि हमने पढ़ चुके हैं या ये वाली इसमें पढ़नी है। ठीक है। ठीक है, कौन जवाब देगा इनके सवाल का? ये पहली अत्तहियात के बारे में कह रही है कि अगर पहला जो तशहुद है वो इनसे मिस हो जाता है, ठीक है, आखिरी तशहुद की बात मैम नहीं हो रही बल्कि पहला तशहुद अगर मिस हो जाता है तो ये क्या करेंगे अब? ये कंफ्यूजन हो जाती है तो। जी। जी मैम, अगर उठते हुए उनको याद आ जाता है कि मैंने नहीं पढ़ा तो फिर बैठ के पढ़ लें। अगर खड़ी हो जाती हैं तो फिर वो ये अपनी तीसरी और चौथी रकत मुकम्मल करेंगी और फिर चौथी मर्तबा जो है तशहद पढ़ के उसके बाद सजदा सर्व करेंगी। शाबाश। ठीक है सिस्टर, आपको ये समझ में आई कि देखें, अगर आपने दूसरी रकत में तशहुद में आप बैठना भूल गई और आप डायरेक्ट खड़ी, अभी आप सिर्फ खड़ी हो रही थी, ठीक है, कंप्लीट खड़ी भी नहीं हुई, आप सिर्फ खड़ी हो रही थी, बीच में पोजीशन में थी, आपको याद आ गया कि नहीं मुझे अत्तहियात पढ़ना है, आप वहीं पे बैठ के अत्तहियात पढ़ लेंगी। अगर आप खड़ी हो गई और खड़े होने के बाद आपको याद आएगा तो अब आप वापस नहीं बैठेंगी। ठीक है। जो पहला तशहुद है वो वाजिब है, वो रुकन नहीं है। अगर आपसे वाजिबात में से कोई भी चीज़ मिस हो जाती है, जानबूझकर नहीं, गलती से अगर आपसे मिस हो जाती है, तो उसके बाद अगर आपसे सजदा सहाफ भी कर लें तो वो इंशाल्लाह आपको किफ़ायत कर जाता है। ठीक है, दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन रुकन एंड वाजिब, कि रुकन अगर आपसे मिस हो जाता है तो जब तक आप रुकन अदा नहीं करेंगे आपकी नमाज इनवैलिड रहेगी। लेकिन अगर आपसे कोई वाजिब अगर आप जानबूझ के छोड़ते हैं तो आपकी नमाज इनवैलिड है। लेकिन अगर आपसे कोई वाजिब गलती से रह जाता है, किसी भूल की वजह से रह जाता है, तो आपकी नमाज स्टिल वैलिड है, आपको सिर्फ आखिर में सजदा सहाफ करना है। तो अगर आप एक कंफ्यूजिंग स्टेज में आपको याद नहीं आ रहा कि मैं पहले तशहुद पढ़ा है या नहीं पढ़ा, तो आप जस्ट सजदा सहाफ कर लेंगे एंड में, तो इंशाल्लाह वो आपको किफ़ायत कर जाएगा। क्लियर है आपको? जी थैंक यू। और मुझे ये बता दें, सज्जा साहब करने में कैसे करते हैं, तरीका? जी, आप मेरे ख्याल से कोई न्यू स्टूडेंट है। जी ओके। जी, सजदा साफ करने का तरीका कौन बताएगा इनको? मैम, नमाज मुकम्मल करके दोनों ही वैसे तरीके हैं, दोनों ही ठीक हैं क्या? जी, आपकी आवाज़ कट रही है। ठीक है। क्या आपने सलाम फेर लिया? जी, बिल्कुल, जज़ाकिल्लाह खैर सिस्टर बुशरा। इसमें तरीका सजस आपको ये होता है कि आपने आखिरी तशहुद में आप बैठे, पूरी आपने नमाज अदा कर ली, ठीक है, और अब आपने सलाम फेर लिया, और सलाम फेरने के बाद आपने दो सजदे किए और दोबारा से सलाम फेर लिया। दूसरा तरीका ये है कि आप आखिरी तशहुद में बैठे, आपने पूरा का पूरा अपना तशहुद पढ़ा, तहियात पढ़ी, दुरूद पढ़ा, दुआएं मांगी, और उसके बाद आपने दो सजदा सहाफ किए और फिर सलाम फेर लिए। दोनों ही तरीके सही हैं। कुछ कंडीशंस हैं जिसमें पहला तरीका ज़्यादा मुस्तहब है और कुछ में दूसरा तरीका ज़्यादा मुस्तहब है, लेकिन अगर आपको वो याद नहीं रहता, आप किसी भी तरीके से कर लेती हैं, तो दोनों तरीके सही हैं। आप इनमें से कोई भी तरीके से आप सजदा सहाफ कर सकते हैं एंड में, और बहुत सिंपल तरीका है। सिर्फ आपने दो सजदे करने हैं, एक्स्ट्रा कुछ भी इसके अलावा एक्स्ट्रा नहीं करना। ठीक है, मेरे ख्याल से तो बाकी चीज़ें हम लोगों ने पहले भी काफ़ी दफ़ा कर चुके हैं। आप में से अगर कोई पूछना चाहे कोई सवाल तो पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर हम अपनी क्लास को एंड कर लेते हैं। इसके अलावा भी अगर आप लोगों को कोई सवाल हो तो आप लोग इंशाल्लाह पर्सनल में भी मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, सूरह फातिहा नमाज का रुकन है या नहीं रुकन है, ये भी एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, लेकिन इस पे हमने जो बताया था आपको कि राजे कॉल के मुताबिक सूरह फातिहा भी नमाज का रुकन है। जिसने नमाज में सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो उसकी नमाज नहीं होगी। इस वजह से अगर आप मस्जिद में जाते हैं कभी जमात से नमाज पढ़ने के लिए, और अगर आपने नमाज को उस वक्त पे ज्वाइन किया है कि इमाम साहब रुकू में थे या सजदे में थे, और आपकी सूरह फातिहा मिस हो गई है, तो आप उस रकअत को कंसीडर नहीं करेंगे बल्कि एक रकअत अपनी एक्स्ट्रा एंड में पढ़ेंगे। ठीक है। जिसकी सूरह फातिहा रह गई अगर किसी रकात की, तो वो उसकी रकात वैलिड नहीं है, वो उसको एक रकात एक्स्ट्रा पढ़नी होगी एंड में। मैम मेरा थोड़ी सी एक कंफ्यूजन थी कि हम्म। सजदा जो एक हदीस है ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने बाजू जो है कुत्ते की तरह बिछा के नमाज ना पढ़ें, तो इसका किस तरह आ जाएगा? इसकी थोड़ा क्लियर कर दें। जी, जब इसमें यह है कि जब आप सजदा करते हैं तो आपके बाजू जमीन से उठे होने चाहिए।
ٹھیک ہے، یعنی ایک طریقہ جو ہوتا ہے جو کہ ہمارے پاک و ہند میں بہت زیادہ کامن رہا ہمیشہ، اور اب بھی شاید کچھ لوگ اسی پہ کر رہے ہوتے ہیں فالو، اب تو خیر کافی لوگوں کو الحمدللہ میں نے دیکھا ہے کہ نہیں ایسا کرتے، لیکن وہ بالکل بچھ کے جو ہے نا زمین پر اور سجدہ کرتے تھے، ٹھیک ہے، تو وہ طریقہ اس سے منع فرمایا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ عورت اور مرد کی نماز میں کوئی ایسا فرق نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہی فرمایا تھا کہ نماز پڑھو جیسے کہ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، آپ نے کہیں یہ نہیں فرمایا کہ عورتیں الگ نماز پڑھیں تو مرد الگ طریقے سے نماز پڑھیں، اور آپ کو پتا تھا کہ آپ کے پیچھے عورتیں بھی نماز پڑھ رہی ہیں، مرد بھی نماز پڑھ رہے ہیں، اگر کچھ ایسا ہوتا تو آپ وہیں پہ مینشن کر دیتے، ٹھیک ہے، تو مرد تو ایسا نہیں کرتے، لیکن عورتیں کیا ہوتا ہے کہ وہ بالکل اپنے آپ کو زمین پہ بچھا کے سجدہ کر رہی ہوتی ہیں، تو اس سے منع فرمایا گیا ہے، جب آپ سجدہ کریں تو آپ کے جو یہ البوز ہیں یہ زمین سے اٹھی ہونی چاہیے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تو یاد ہے کہ آپ کا اتنا گیپ ہوا کرتا تھا آپ کی رانوں میں اور اس میں، کہ آپ کے بیچ سے ایک بکری کا بچہ چھوٹا سا وہ بھی گزر جایا کرتا تھا، ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو تھوڑا سا ہمیں اپنے ہاتھوں کو اوپر کر کے وہ کرنا چاہیے، میں انشاءاللہ کوئی امیج بھی نکال کے نا تو آپ کو سینڈ کر دوں گی جس سے آپ کو اور پوزیشن کلیئر ہو جائے گی اس کے پہ، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ اگر آپ نے رکوع میں سبحان ربی العظیم ایک دفعہ کہہ دیا ہے تو کیا آپ کی نماز ویلڈ ہے یا نہیں ویلڈ؟ ایک دفعہ آپ نے صرف کہہ دیا، ویلڈ ہے میم۔ ٹھیک ہے ویلڈ ہے، کیونکہ ایک دفعہ پڑھنا واجب ہے، اس سے زیادہ دفعہ پڑھنا وہ سنتیں آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ شروع میں جو تکبیر تحریمہ ہوتی ہے اللہ اکبر کہنا، اللہ اکبر کہنا یہ کیا ہے؟ اگر اللہ اکبر کہنا کوئی بھول جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا، اس کی نماز ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک؟ تکبیر تحریمہ اگر کسی سے مس ہو جاتی ہے تو اس کی نماز درست نہیں ہے، تکبیر تحریمہ کے جو، رکن ہے میم جی میم یہ رکن ہے نا نماز کا، ایسا ہی تکبیر ہے، تحریمہ کی۔ بالکل نماز کا رکون ہے تکبیر تحریمہ، اگر کسی سے مس ہو جاتا ہے تو اس کی نماز انویلڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے، تکبیر تحریمہ کے جو الفاظ ہیں۔ اچھا اب یہ بتائیے کہ تکبیر تحریمہ کے الفاظ اللہ اکبر تو ادا کر دیے لیکن ہاتھ نہیں اٹھائے، ٹھیک ہے، رفع یدین نہیں کیا، کوئی رفع یدین کرنا بھول گیا اس ٹائم پہ، اب اس کی نماز ویلڈ ہے کہ نہیں؟ جی یعنی اللہ اکبر تو کہہ دیا لیکن اللہ اکبر کے وقت رفع یدین نہیں کیا، میں میرا خیال ہے کہ اللہ ہاتھ اٹھانا بھی چاہیے، مطلب رفع دین کرنا ضروری ہے۔ اچھا جگہ جو اللہ اکبر کے الفاظ ہے تکبیر تحریمہ کرنا وہ رکن ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو رفع یا دین کرنا ہے وہ سنت ہے، ٹھیک ہے، جان بوجھ کے آبویسلی ہمیں سنتوں کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے، سنتیں اسی لیے ہے تاکہ آپ ان کو فالو کریں، ٹھیک ہے، لیکن اگر کسی سے رہ جاتا ہے کسی وجہ سے اس کو نہیں یاد رہا، کچھ بھی ہو گیا، اس کا دماغ ادھر ادھر ہو گیا، مس ہو گیا، تو بھی اس کی نماز ان شاء اللہ تعالی ویلڈ ہے، ٹھیک ہے۔ میم اگر رفع دین نماز میں یہ کوئی مس ہو جاتا ہے تو اس سے بھی کوئی وہ نہیں ہوگا نا، کہ جیسے ہم جی جی رفع سوی۔ یدین، جی بالکل رفع یدین کرنا سنت ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ کی نماز ویلڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں تکبیر تحریمہ کے وقت رفع یدین کرنا تو یہ سنت ہے، آپ کو پتہ ہے کہ سنت ظاہر جان بوجھ کر نہیں چھوڑنی چاہیے، لیکن اگر کسی سے رہ جاتی ہے تو بھی ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اس کی نماز ویلڈ رہے گی، ٹھیک ہے، اس کی نماز میں فرق نہیں پڑے گا۔ اچھا اسی طرح سے دیکھیں جو پہلا سلام کرنا ہے، ٹھیک ہے، جو آپ پہلے جو سلام ہم لوگ پھیرتے ہیں دائیں طرف اور بائیں طرف، تو جو دائیں طرف والا سلام کرنا ہے وہ رکن ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نماز جو ہے وہ تکبیر تحریمہ سے شروع ہوتی ہے اور سلام پہ ختم ہوتی ہے، لیکن جو دوسرا سلام کرنا ہے یہ سنت ہے، ٹھیک ہے، پہلا سلام رکن ہے، اس کے بغیر آپ کی نماز نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اسی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی تشہد میں بیٹھا ہے آخری تشہد میں اور اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو اس کی نماز انویلڈ ہوگی، ٹھیک ہے، یعنی اس کا تشہد میں بیٹھا تھا کیونکہ ابھی اس کا ایک رکن باقی تھا، اس نے سلام نہیں پھیرا تھا اور اس سے پہلے پہلے اس کا وضو ٹوٹ گیا تو اس کی نماز بھی پھر یہ باطل ہو جائے گی، اس کو اپنی نماز دوبارہ کرنی پڑے گی پھر،
ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی کا پہلے سلام کے بعد وضو ٹوٹ جاتا ہے دوسرا سلام کرتے ہوئے تو انشاءاللہ اس کی نماز ویلڈ رہے گی. ٹھیک ہے. میرے خیال سے ہم اپنی کلاس کو یہ تک اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. باقی ہے کہ بس دعائیں اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح سے دین سیکھنے اور سکھانے اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے انشاءاللہ. آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے ہم سب کو جگہ دے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے لیے خالص کر لے انشاءاللہ. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.